अस्सलाम वालेकुम। द न्यूज़ रूम के साथ मैं हूं मारिया नसीर। मैं हूं उबैदुल्लाह सिद्दीकी। निगरान सेटअप की तश्कील के बाद पहला काबीना का इजलास आज हो चुका है। इस इजलास में समत का तयन किया गया है और अज़्म आलीशान है कि मुकर्ररा मुद्दत में तरक्की की बुनियाद रखेंगे। अब सवाल ये है कि महदूद इख्तियारात के साथ और बज़ाहिर महदूद वक्त के लिए आने वाली निगरान हुकूमत मुल्क की तरक्की में क्या किरदार अदा कर सकती है, जबकि इसका एक निकाती एजेंडा तो सिर्फ और सिर्फ इंतखाबात हैं और इससे बढ़कर हर चीज़ में इसकी मसरूफियत एक पैगाम भी है कि निगरान अभी कहीं नहीं जा रहे। ये फ़कत एक अंदाज़ा है। जी हाँ, लेकिन सितंबर में जाने वाले को जाते जाते नैब तरमीमी बिल का फैसला करना है। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जो अपनी सर्विस के आखिरी आयाम गुजार रहे हैं, उन्होंने आज दौरान समाअत ये कहा है कि नैब तरमीमी बिल की रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत होगी, क्योंकि वो अपनी रिटायरमेंट यानी सितंबर के बस से कबल उसका फैसला करना चाहते हैं, क्योंकि अगर ना कर सके तो ये उनके लिए शर्मिंदगी का यकीनी तौर पर। लेकिन इसके अलावा जो मामलात हैं ना, वो हमारे चेहरों पर एक दाग हैं, वो रिजवाना की सूरत हो, फातिमा की सूरत हो या कभी किसी और कमसिन घरेलू मुलाजिम की सूरत, ये हमारे रवैये हमारे लिए शर्मिंदगी का बाइस बनते हैं। लेकिन हम और हमारा निज़ाम इंसाफ इस सूरत हाल पर खामोश तमाशाई रहता है और हर नया वाक़या इंसानियत पर स्याह धब्बे की मानंद पैवस्त होता चला जाता है, लेकिन हम इंसानियत की तरफ लौटने को किसी सूरत तैयार भी नज़र नहीं आते। आज के न्यूज़ रूम में मुआशरती रवैयों पर और घरेलू मुलाजमीन का जो दुख है वो भी बयान करने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे पहले काकड़ काबीना की आज की जो कार्रवाई है उसका अहवाल आपके साथ शेयर करते हैं। मुल्की और गैर मुल्की सतह पर किए गए वादों को पूरा करेंगे, ये पहला बाकायदा बाज़ाब्ता ऐलान किया गया है। निगरान काबीना के इजलास से निगरान वज़ीर आज़म ने खिताब किया और कहा कि मुआशी मसाइल के हल के लिए बेहतरीन इक़दाम करेंगे। जी हाँ, डायरेक्शंस जो हैं उसका तयन कर लिया गया है और कहा गया है कि पाकिस्तान की तरक्की की बुनियाद रखने की कोशिश करेंगे। The best team. I'm hopeful that Almighty Allah would enable us to lead and steer this nation in this interim period. I'm very well aware that we are here for an allocated time. We do not have some perpetual mandate to serve this nation or country. अच्छा उबैद, जिस तरह की इकॉनमी चैलेंजेस तो यकीनन है और निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी कहते हैं कि मौशी बदहाली एक हकीकत है। उनकी जानिब से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और कहा गया कि इससे इनकार नहीं किया जा सकता कि हम इस वक्त स्टैंड बाय एग्रीमेंट में हैं। यकीनी तौर पर IMF का जो मुआहिदा है वो इस गवर्नमेंट ने भी लेकर चलना है और उन्होंने ये बताया है कि हमने इस एग्रीमेंट के ज़रिए धक्का स्टार्ट तो कर दिया है। डीज़ल की कीमत बढ़ने से महंगाई का तूफ़ान आता है, ये मुमकिन नहीं है कि महंगा तेल ख़रीद कर उसे सस्ता बेचें। तो ये दुख बयान करते हुए साथ ही साथ ज़ख्मों पर किस तरह से नमकपाशी कर रहे थे वज़ीर इत्तलात साहब, और ये भी कहा जाता है कि जब डीज़ल की कीमत बढ़ती है तो हर चीज़ की जो है वो कीमत बढ़ जाती है। जब पेट्रोल की कीमतों में इजाफा होता है और ख़ास तौर पर डीजल की कीमतों में इजाफा होता है तो वो अपने साथ अफराते ज़र और महंगाई का एक तूफान साथ लेकर आता है। हम लोग एक IMF का मुंजमद प्रोग्राम था, वो बड़ी मुश्किल से वो उसको धक्का देके स्टार्ट कराया और हम लोग एक स्टैंड बाय एग्रीमेंट उसमें हैं और उसमें हमने कुछ वादे वईद किए हैं IMF के साथ, कुछ कमिटमेंट्स की हैं। उनमें ये भी शामिल है कि हम बहुत ज़्यादा सब्सिडीज ना दें। जो मुल्क की मईशत का हाल है, जो हमारे गैर मुल्की ज़र मुबादला के ज़राए का जो हाल है, उसमें ये मुमकिन नहीं है कि हमारा जैसा मुल्क महंगा तेल खरीदे और सस्ता बेचे। तो नुमाइंदे खुसूसी सदीक साजिद इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मज़ीद तफसीलात जानेंगे। सदीक साजिद, आज पहला काबीना इजलास हो चुका है, सबसे पहले तो इस इजलास का अहवाल हमें बताइएगा। जी, जैसा कि निगरान वज़ीर इत्तलात बता रहे थे आज के फ़ैसलों के हवाले से, मैं थोड़ा सा आपको अहवाल बता दूं कि आज निगरान वफाकी काबीना का पहला इजलास था अनवारुल्लाह काकड़ की ज़ेर सदारत। पहले तो उन्होंने खुश आमदीद कहा, फिर जो निगरान वज़रा थे उनका आपस में भी तारफ़ कराया गया। तो तकरीबन कोई 50% से ज़्यादा लोग ऐसे थे जो कि एक दूसरे को नहीं जानते थे, तो उन्होंने आपस में भी फिर जो है वो तारफ़ कराया ताकि जो आगे काबीना की टीम के हैसियत से मामलात हैं उसको बेहतर अंदाज में चलाया जा सके। फिर जो निगरान वज़ीर आज़म ने खिताब किया उसमें उन्होंने अपनी जो तरजीहात है वो बताई कि हम कोशिश करेंगे कि जो हमारा मैंडेट है उसके मुताबिक ही हम रहें, और ख़ास तौर पर फिर जो उन्होंने कहा कि एक सियासी जमात के ख़िलाफ़
तहरीक इंसाफ के कारकुनों के खिलाफ जो कार्रवाइयाँ जो केसेस चल रहे हैं, इससे उन्होंने कहा कि हमारा कोई ताल्लुक़ नहीं है, हमसे पहले के हैं। दूसरा साना 9 मई की भी उनकी जानिब से जो है वो मजम्मत की गई और कहा गया कि जो केसेस इस हवाले से चल रहे हैं उसमें बिला तफरीक और बिला इम्तियाज़ जो कार्रवाई है वो जारी रहेगी। फिर जो मुआशी सूरत हाल है, अमन अमान की सूरत हाल है, उसके मामला पर ख़ास तौर पर फोकस था। मुआशी सूरत हाल के हवाले से बड़ा फैसला ये सामने आया कि ये जो निगरान हुकूमत है ये अपने जो अखराजात है इसको कम करने जा रही है, यानी कि सरकारी अखराजात में इन्होंने कहा कि हम कमी करेंगे। इसके लिए इन्होंने एक कमेटी जो है वो बना दी है। निगरान वज़ीर ख़जाना डॉक्टर शमशाद अख्तर इसकी जो है वो सरबराही करेंगी और काबीना के अखराजात में भी इजाफा नहीं होगा, बल्कि जो काबीना के वज़रा हैं, जो गाड़ियाँ जो सहूलियात मराहत इस्तेमाल कर रहे हैं, प्रोटोकॉल सिक्योरिटी वगैरह, उसमें भी वो कमी लाएंगे, ये कहा गया। दूसरा जो IMF के साथ या दीगर आलमी मालियाती इदारों के साथ मुआहदे हैं उनको छेड़ा नहीं जाएगा, बिल्कुल नहीं छेड़ा जाएगा। और ख़ास तौर पर IMF के साथ जो कमिटमेंट साबिक़ हुकूमत ने की थी, यानी कि PDM की हुकूमत ने, उसके ऊपर ये अमल दरामद को यकीनी बनाएंगे। तो उसमें भी किसी किस्म का ना तो सब्सिडी ये देंगे, ना ही ये होगा कि तेल अगर महंगा होता है तो यहाँ पर ये सस्ता करें, ये नहीं होगा, बल्कि जो आलमी मंडी में होगा ये आगे उसको मुंतकिल कर देंगे, चाहे वो सस्ता हो या महंगा हो, आम तक उसी हवाले से फैसले पहुँचाए जाएंगे। फिर ये भी कहा गया कि इलेक्शन कमीशन 90 दिन में इंतखाबात करवाए या फिर फरवरी 2024 में इंतखाबात करवाए, ये इलेक्शन कमीशन का काम है। तो वो निगरान हुकूमत को जब भी जो इस हवाले से जो किरदार अदा करना हुआ वो करेगी और आज के फैसलों के बाद ठीक है। सिद्दीक साजिद हमारे साथ ही रहेगा। इस वक्त नाराज लिए चले निगरान वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी इस वक्त मीडिया से गुफ्तगू कर रहे हैं। देखो, हम आपके साथ वहाँ पे जो आपका मेन चर्च था जो डैमेज हुआ है, वहाँ पे जब भी आपकी दुआया तकरीब होगी वो हम लोग अटेंड करें और आपका जो चर्च है वो रिस्टोर होए। जो घरों को नुकसान हुआ है उसमें ज़्यादा क्रिश्चियन कम्युनिटी के हैं, कुछ मुसलमानों के भी घर हैं, उन सब के लिए भी हम फाइनेंशियल उनको ठीक कराने के लिए उनको अमाउंट देंगे ताकि वो अपने घर को ठीक करा लें। लेकिन जो चर्चेज़ हैं वो हम कोशिश पूरी कर रहे हैं कि संडे तक, वरना कुछ चर्चेज़ जो नहीं हो सकेंगे वो अगले 1-2 दिन के अंदर हम करा लेंगे, लेकिन मंडे ट्यूसडे तक हम सारे चर्चेज़ को रिस्टोर कराएंगे। एक पूरी कर रहे हैं कि संडे तक, वरना कुछ चर्चेज़ जो नहीं हो सकेंगे वो अगले 1-2 दिन के अंदर हम करा लेंगे, लेकिन मंडे ट्यूसडे तक हम सारे चर्चेज़ को रिस्टोर कराएंगे। एक चीज़ इस इंसिडेंट के बाद हुई है कि जितने मुस्लिम स्कॉलर्स हैं उन्होंने सब ने इसको कंडेम किया है और कल भी जब इलामिया मुश्तरका जारी हुआ है उस टाइम पे भी उन्होंने उसको बहुत सख्त अल्फाज में कंडेम किया और हम अरेस्ट भी हमारी जारी हैं। आई साहब दिन में 2-3 दफ़ा उसकी ब्रीफिंग दे रहे हैं हमें और ये हम आपको ज़रूर अश्योर कराएंगे कि ये हमारा एक बड़ा सानिया है और हम इसमें जो इन्वॉल्व है, इनके पास एविडेंसेस भी आ गई हैं, वीडियोस भी आ गई हैं, सारा कुछ है। हम इंशाल्लाह हर एक को अरेस्ट करेंगे जो जिम्मेदार है, जो उसमें इन्वॉल्व है। तो उसके लिए भी हमने काफ़ी इन्होंने टीमें बनाई हैं जो उस पर दिन रात लगी हुई हैं। उसके अलावा जो क्रिश्चियन कम्युनिटी है उसको सिक्योरिटी देना वो भी स्टेट का फ़र्ज़ है और ख़ास तौर पे जो लोग अपने घरों से चले गए हैं और डर से और सारा कुछ है, उनका एतमाद बहाल करना, उसके लिए मुझे जहाँ तक जाना पड़ेगा मैं जाऊँगा। हमारी टीम को जहाँ पे जो एफ़र्ट करनी पड़ी वो करेगी और वो चीज़ नहीं है कि हम उसको भुला दें कि अच्छा ठीक है 2-4 दिन गुजारो और उसके बाद फिर अल्लाह ना करे कोई अगला वाक़या हो और उसके बाद फिर दोबारा से मीटिंग करें, सारा कुछ करें। एनीवेज़ हम इंशाल्लाह ताला आपको पूरा यकीन दिलाते हैं कि जो इस आने के ज़िम्मेदार हैं वो कानून से नहीं बच सकेंगे और दूसरा उसको रेस्टोर करने के लिए लोगों की सिक्योरिटी के लिए जो कुछ का हम कर सके वो करेंगे इंशाल्लाह ताला। निगरान वज़ीर आला पंजाब
वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और जड़ावाला वाक़े के हवाले से वो गुफ्तगू कर रहे थे और उसकी पुरज़ोर मज़म्मत भी की गई उनकी जानिब से और कहा गया कि आज जुम्मे के खुतबात में अक़लियतों के हकूक़ पर जो है वो बातचीत की गई और जड़ावाला मुतासरीन की हर मुमकिन मदद की जाएगी और साथ ही साथ उन्होंने ये कहा कि वाक़े के ज़िम्मेदारों को सज़ा भी दी जाएगी। निगरान वज़ीर आला पंजाब मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे और उनकी जानिब से जड़ावाला वाक़े की भरपूर मज़म्मत की गई। हमने देखा जड़ावाला वाक़े जो कि इंतहाई काबिल मज़म्मत वाक़या है और हुकूमत की जानिब से ज़ीरो टॉलरेंस पॉलिसी का जो है वो अपनाने का कहा गया है और इसी पर आज मोहसिन नकवी ने भी मीडिया से गुफ्तगू की और उनकी जानिब से कहा गया कि आज जुम्मे के खुतबात में अक़लियतों के हकूक़ पर बातचीत की गई है जबकि जड़ावाला मुतासरीन की हर मुमकिन मदद की जाएगी और साथ ही साथ ये कहा कि वाक़े के ज़िम्मेदारों के ख़िलाफ़ जो है वो कार्रवाई की जाएगी और उन्हें सज़ा भी दी जाएगी। तो निगरान वज़ीर पंजाब मोहसिन नकवी मसीही नुमाइंदा वफूद से जो थे वो गुफ्तगू कर रहे थे और उनके साथ गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि वाक़े के ज़िम्मेदारों को सज़ा भी दी जाएगी और साथ साथ जड़ावाला मुतासरीन को हर मुमकिन मदद जो है उनकी की जाएगी। यकीनी तौर पर इस वाक़े से मुतालिक बड़ा वाज़ेह दो टोक मौक़िफ़ है वज़ीर आज़म का भी, आर्मी चीफ़ ने भी गुज़श्ता रोज़ बात की। बहरहाल इस मामले से मुतालिक हम आगे चल के तफसील से आपके साथ बात करेंगे। अभी निगरानों की जो एक्टिविटीज़ हैं वो आपके साथ शेयर करते हैं। सिंध के निगरान वज़ीर आला हैं जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाक़िर, वो वज़ीर आला हाउस पहुँचे, उन्हें गार्ड ऑफ ऑनर दिया गया। पुलिस के चाक चौबंद दस्ते ने यहाँ उन्हें सलामी दी और इस तकरीब में चीफ सेक्रेटरी सोहेल राजपूत, कायम मकाम IG इमरान याकूब और दीगर अफसरान मौजूद थे। निगरान वज़ीर आला की सलामी के बाद अफसरों से मुलाकात भी हुई, उन्हें तारुफ़ करवाया गया कि कौन कौन सा अफसर वज़ीर आला हाउस में किस किस ड्यूटी पर मौजूद है। जी हाँ, आज जो थे निगरान वज़ीर आला सिंध जो थे वो पहुँचे थे वहाँ पर और उन्होंने वहाँ पर तमाम अफसरान से मुलाकात भी की। तो निगरान वज़ीर आला का इंतखाब हो चुका है, उसकी काबीना है कि जिसने अब बनना है, तो इस पर जो है वो मुशावरत मुकम्मल कर ली गई है। काबीना में माहिर तालीम, डॉक्टर, सर्जन और सिक्योरिटी मामलात के माहिर अफराद पर मुश्तमिल ये काबीना होगी जबकि जस्टिस रिटायर्ड मकबूल बाक़िर का कहना है कि सिंध की काबीना मुकम्मल गैर जानिबदार सूबे के आवाम के वसी तर मफाद में काम करेगी। काबीना के वज़रा में जो है वो प्रोफेशनल्स होंगे, उनका बेदाग माजी होगा, तालीमी और पेशा वराना काबिलियत का खुसूसी तौर पर ख्याल रखा जाएगा, ये उनका गोल है और वो इस सिलसिले में बड़ी क्लैरिटी रखते हैं। लेट्स सी कि होता क्या है, क्योंकि इस वक्त खींचातानी भी साथ साथ शुरू हो गई है। पहले तो निगरान वज़ीर आला के हलफ बर्दारी की तकरीब जो है वो इल्तवा का शिकार रही क्योंकि गवर्नर साहब दस्तयाब नहीं थे, वो इस्लामाबाद में मसरूफ़ थे। फिर कल बिलाखिर निगरान वज़ीर आला ने जो है अपने ओहदे का हलफ उठा लिया है, आज उन्होंने चार्ज लिया। तो अब पता ये चल रहा है कि जो सियासी जमातें हैं वो इस सिलसिले में अपना शेयर मांगती नज़र आ रही हैं। सिंध में जो निगरान काबीना है उसमें मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट पाकिस्तान ने 4 वजारतें मांगी है, जैसे कि सूरत हाल सबके सामने ही है। वफाक में भी यही हुआ कि सियासी जमातों ने कोशिश की कि उनके जो लोग हैं उन्हें लगाया जाए और इसी तरह सूबों में भी ये एक आम सी प्रैक्टिस है, लॉबिंग की जाती है, अपने लोगों का जो है वो नाम दिया जाता है ताकि किसी का तो काम बने। और बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है कि आप निगरान सेटअप में वजारतें क्यों मांग रहे हैं, क्या ऐसा है? नहीं, निगरान सेटअप में वजारतें मांगना कोई बुरी बात नहीं है, अनटिल और अनलेस उसमें सियासी शख्सियत जो है वो ना लगाई जाए, कोई न्यूट्रल आदमी हो या सियासी शख्सियत ना हो, उसकी सियासी जमात से क़राबत हो सकता है। आप देखें कि सरफराज भुगटी साहब को लगाया गया है जो कि बलूचिस्तान में सियासी जमात से एक ताल्लुक़ रखते हैं लेकिन वो निगरान सेटअप का हिस्सा हैं। इसके अलावा खुद काकड़ साहब जो है वो आपके सामने हैं, बाप पार्टी से उनका ताल्लुक़ था, सेनेटर थे, लेकिन फिर उन्हें वज़ीर आज़म लगाया गया। तो ये सियासी शख्सियत का होना कोई मसला नहीं है, लेकिन इसमें कोशिश की जाती है कि एक ऐसा शख्स हो जिस पर सबका कंसेंसस हो, सब माने हुए हों और उसमें फिर ताकि कोई मसला ना आए। और इसमें सबसे इंपॉर्टेंट वज़ीर आला या वज़ीर आज़म होता है, निगरान जो कैबिनेट है वो इतनी मैटर नहीं कर रही होती इन पर्टिकुलर। ठीक है, इसी पर मज़ीद तफसीलात जानेंगे, हमारे नुमाइंदे हमारे साथ सुलेमान मौजूद है। सुलेमान, आज जो था वो इजलास होना था जो कि मुलतवी हो चुका है, क्या आपके पास इंफॉर्मेशन इस हवाले से? जी बिल्कुल, MKM पाकिस्तान की जानिब से जो है वो आज इजलास रखा गया था जिसमें जो है वो मशावरत होनी थी। खालिद मकबूल सिद्दीकी जो कि कन्वेनर हैं MKM पाकिस्तान के, वो इसकी सदारत करते और तमाम राब्ता कमेटी के अरकान को तलब किया गया था, लेकिन MKM के सीनियर डिप्टी कन्वीनर जो है डिप्टी कन्वीनर कंवर नवीद जमील की जो है वो गुज़िश्ता रोज़ जो है वो इंतकाल के बायस जो है वो अब 3 रोज़ा शोक का ऐलान MKM ने किया है और तमाम तर सियासी सरगर्मियां जो है उन्हें मुअत्तल कर दिया है। MKM ज़राए का कहना है कि कुछ जो है वजारतों के हवाले से जो है वो MKM की जो क़यादत है उस पर इत्तफ़ाक़े राय उनका आपस में हुआ था, जिसमें जो है वो 4 वजारतें ज़ीरे गौर हैं। स्पेसिफिक हो सके कि ये 4 वजारतें कौन सी हैं?
جی بالکل، ایم کے ایم ذرائع اس بات کی تصدیق کرتے ہیں کہ ایم کے ایم قیادت اور ایم کے ایم رابطہ کمیٹی جو ہے وہ ماضی میں اس بات پر اتفاق کر چکی ہے، جب وزیر اعلیٰ کے لیے مشاورت جاری تھی کہ وزیر اعلیٰ نگراں وزیر اعلیٰ سندھ کے لیے جب نام پر ہم اتفاق کریں گے تو اس کے بعد ہمارے بھی مطالبات یہ ہیں کہ ہمیں بلدیات، صحت، تعلیم اور جو ہے وہ کھیلوں کی وزارتیں جو ہے وہ نگراں سیٹ اپ کے لیے ہمارے نمائندگان جو ہم نامزد کریں ان کو اس سیٹ اپ میں رکھا جائے، جس میں جو ہے وہ بعض نام جو ہے وہ ذرائع سے سامنے بھی آتے ہیں، جس میں صحت کے لیے جو ہے وہ ڈاکٹر جنید شاہ جو ہے ان کا نام سامنے آیا، اور دیگر ایک دو نام ہیں جو ابھی مزید رابطہ کمیٹی کے جو اراکین ہیں ان کو بتایا گیا تھا کہ وہ اپنے سامنے اچھے امیدواروں کے نام جو ہے وہ سامنے لے کے آئیں اور قیادت کو آگاہ کریں، اور اس کے بعد جو ہے وہ یہ نام فائنل کیے جائیں گے کہ کس کو کس طرح سے۔ سب سے پہلے تو یہ چیز دیکھی جائے گی کہ جو حکمران جماعت رہی ہے ماضی میں پیپلز پارٹی، اور پھر اپوزیشن کی جماعت تھی ایم کے ایم، تو ایم کے ایم کو جی ڈی اے کو بھی ساتھ لے کر چلنا ہے اور دیگر اپوزیشن کے لوگوں کو بھی ساتھ لے کے چلنا ہے، تو متفقہ طور پر جب یہ نام سامنے آئیں گے تو یہ دیے جائیں گے۔ اب اس کے بعد فیصلہ جو ہے وہ مشاورت کے بعد جو ہے وہ دونوں جانب سے جو ہے وہ کمیٹیز اس ناموں پر مشاورت کرے گی اور پھر یہ نام آگے بھیجے جائیں گے، جس کے بعد ہی یہ فائنل ہوگا کہ کون سی کابینہ میں کتنے اراکین ہوں گے اور کس کس جماعت کو کیا پوزیشن ملتی ہے۔ لیکن ایم کے ایم پر امید ہے کہ ایم کے ایم جو مطالبہ کر رہی ہے تو ایم کے ایم کے مطالبات اب مانے جائیں گے، کیونکہ ایم کے ایم نے جو ہے وہ ماضی میں جب ضرورت پڑی ہے حکمران جماعتوں کو تو ان کے ساتھ تعاون کیا ہے، اور ایم کے ایم نے جو اپنی شرائط رکھی تھی اس پر ان کو یقین دہانیاں کرائی گئی تھی کہ جب کابینہ کی تشکیل ہوگی تو آپ کے جو تحفظات ہیں وہ تمام تر دور کیے جائیں گے۔ جی ٹھیک ہے سلیمان، یہ بھی بتائیے گا کہ جو دو نام بتائے گئے ہیں آپ کی جانب سے، اس کے علاوہ آپ کے ذرائع کیا بتاتے ہیں، کون سے اسٹرانگ کینڈیڈیٹس ہیں جو کہ سامنے آ سکتے ہیں؟ لوگ تصدیق کرتے ہیں کہ بریگیڈیئر حارث ہیں، ان کا نام جو ہے وہ زیر غور ہے، جنید شاہ ہیں ان کا نام زیر غور ہے، محمد سعید ہیں ان کا نام زیر غور ہے۔ یہ تمام تر وہ لوگ ہیں جو اپنی اپنی فیلڈز کے ماہر لوگ ہیں، لیکن ابھی باقاعدہ طور پر اس حوالے سے کسی قسم کا ایم کے ایم کی رابطہ کمیٹی کا اجلاس اس کابینہ کی تشکیل کے حوالے سے اب تک نہیں ہو سکا ہے، تو اس وجہ سے کوئی نام جو ہے وہ اسپیسیفک ہم کہہ نہیں سکتے کہ یہ نام فائنل ہو گئے ہیں یا ان پر جو ہے وہ غور شروع ہو گیا ہے۔ 5 نام جو ہے وہ ایم کے ایم کی جانب سے دیے جائیں گے، اور ممکنہ طور پر ایم کے ایم کو 4 قلمدان جو ہے وہ ایم کے ایم کی مرضی سے دیے جانے پر جو ہے وہ امکان ہے کہ ایم کے ایم نے 4 قلمدان مانگے ہیں، لیکن یہ وزارتوں میں چینجنگ ضرور ہو سکتی ہے، لیکن اس بات کا کبھی امکان ظاہر کیا جا رہا ہے ایم کے ایم کی ذرائع کی جانب سے کہ 4 قلمدان ایم کے ایم کے منتخب جو نام ہوں گے، جو شہر کی اور صوبے کی سیاسی شخصیات ہیں یا ماہرین ہیں، تعلیمی شخصیات ہیں، بیوروکریٹس ہیں، ان کے نام ایم کے ایم تجویز کرے گی۔ ساتھ ہی رہ کر ڈائریکٹر ساؤتھ ریحان ہاشمی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بھی پوچھیں گے، لیکن آپ کو ایک بار پھر بتائیں کہ نگران وزیر اطلاعات جو ہے اس پر جو ہے انفارمیشن آپ کو بتائیں کہ نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کی جانب سے بھی بیان سے پہلے جو جی ہاں آپ کو بتائیں کہ نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کی جانب سے بیان دیا گیا اور کہا گیا کہ معاشی بدحالی ایک حقیقت ہے اور ان سے انکار جو ہے وہ نہیں کیا جا سکتا۔ مزید کہا گیا کہ ہم اس وقت سٹینڈ بائی ایگریمنٹ پر موجود ہے، جبکہ انہوں نے آئی ایم ایف کے حوالے سے بتایا کہ آئی ایم ایف کے منجمد پروگرام کو دھکا دے کر سٹارٹ کر دیا گیا، اور اس حوالے سے مقبول باقر نے کیا کہا آپ کو وہ بھی سنواتے ہیں۔ پہلی فیز میں چند نام آئیں گے، اس کے بعد پھر مزید نام آئیں گے۔ کوشش ہماری یہ ہوگی کہ بہت طویل کیئر ٹیکر گورنمنٹ نہ ہو، اور یہ بھی کوشش یقیناً ہے کہ بہتر سے بہتر لوگوں کو چنا جا سکے۔ اس میں صلاح مشورے بھی جاری ہیں، ملاقاتوں کا سلسلہ بھی انشاءاللہ اب آگے بڑھے گا۔ تو بہرحال مقبول باقر صاحب کو بھی آپ نے سن لیا اور ماریہ نے آپ کو مرتضیٰ سولنگی صاحب کے بارے میں بھی بتا دیا، تو جتنے مسائل ہیں انہیں ایک طرف سمیٹ کے اس کی ایک گٹھری بنا کے آپ کے سامنے اس نیوز روم نے پیش کر دی ہے۔ بہرحال یہ ہیں کہ جو نگران سیٹ اپ ہے اس نے چارج سنبھال لیا ہے اور سندھ کی کابینہ پر مشورہ ہو رہا ہے۔ آپ سے کچھ دیر پہلے ہمارے نمائندے سلمان آپ کو بتا رہے تھے کہ کس طرح ایم کے ایم جو ہے وہ جوڑ توڑ کر رہی ہے، اور یہ ان کا رائٹ ہے کہ وہ اپنی مرضی کے لوگوں کو لگائیں، کیونکہ یہ اندازے لگائے جا رہے ہیں کہ جو سیٹ اپ ہے یہ پرولونگڈ ہوگا، یہ کیونکہ کل کے الیکشن کمیشن کے بیان کے بعد، الیکشن کمیشن کے نوٹیفیکیشن کے بعد دسمبر تک تو حلقہ بندیاں ہیں یا ڈی لمیٹیشن ہے، پھر الیکشن کیمپین ہے، اور بعض لوگ یہ اندازہ لگا کر بیٹھے ہیں کہ فروری مارچ تک بھی انتخابات ہوتے نظر نہیں آ رہے۔ اب یہ معاملہ سپریم کورٹ آف پاکستان جاتا بھی نظر آ رہا ہے، تو صورتحال دلچسپ ہے۔ ایسے میں ساری سیاسی جماعتوں کی کوشش ہے کہ ان کی مرضی کے لوگ آ جائیں کابینہ میں، نگران کابینہ میں، اور انہیں اندر کی خبر تو پتہ ہو کہ ہو کیا رہا ہے، الیکشن کب ہوں گے، کب نہیں ہوں گے، وغیرہ وغیرہ، اس طرح کے جو
मामलात हैं। लेकिन बहरहाल सलमान हमारे साथ मौजूद हैं कराची से, हम ज़रा उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। सलमान और रेहान हाशमी भी हमारे साथ हैं बताया जा रहा है। रेहान हाशमी आपके पास आ जाते हैं। रेहान, सूरत हाल है क्या इस वक्त? फेवरेट्स तो बता दिए हैं सलमान ने, कौन कौन सी वजारत है जिसे एम किया जा रहा है MQM की तरफ से? फेवरेट कौन सी है उनकी वजारत सबसे ज़्यादा? अभी तक की जो इतलात है, जैसे सलमान ने आपको बताया, जो निगरां वज़ीर आला हैं वो काफ़ी इस बात पे पुरुमीद है कि वो तमाम माहिर अफराद, ब्यूरोक्रेट और जो अच्छी शोहरत के लोग हैं उन्हें अपनी काबीना में शामिल करें। उनकी काबीना मुख्तसर होगी और ऐसा लगता नहीं कि वो सियासी बुनियादों पर जो लोग थोड़ी बहुत भी सियासत से ताल्लुक़ रखते हैं और वो उनकी काबीना में शामिल हों, क्योंकि वो बिल्कुल बाय बुक चलने वाले हैं। और हमारे ज़राए का कहना है कि उन्होंने जो आज मीटिंग की थी उसमें भी अपने अफसरान को वाज़ेह तौर पर कहा था कि किसी की कोई सिफारिश नहीं, जो काम है वो अपने कानून के मुताबिक किया जाएगा। तो हमें ऐसा लगता नहीं है कि कुछ जो, जैसा आपने खुद कहा, मुख्तलिफ सियासी जमात वाले चाहते हैं कि उनके निगरान लॉबी तो हर कोई करता है, लेकिन MQM ने देखें बड़ा पिन पॉइंट करके 4 वजारतें मांगी हैं, तो डेफिनेटली उन्हें पता होगा कि कौन सी 4 वजारतों पे उन्होंने खेलना है, क्योंकि सियासत का भी एक खेल ही है, सारी सियासी जमातें उसमें अपना हिस्सा डालती हैं। वो 4 वजारतें हैं कौन सी, मैं ये ज़रा आपसे समझना चाह रहा हूँ। ख्वाहिश तो हर किसी की होती है, MQM की ख्वाहिश जो हमें अभी तक जराए हैं वो कहते हैं जी बल्दियात उनके पास, बल्दियात उन्होंने कहा है जी सेहत होनी चाहिए उनके पास, क्योंकि बल्दियात कराची में सबसे ज़्यादा काम ही बल्दियात में होता है, तरक्याती काम हो, फंड रिलीज करना हो, अरबों रुपए का फंड होता है, वो तमाम ये और उसके अलावा उसके साथ स्पोर्ट्स उनके कहते हैं कि स्पोर्ट्स भी हमारे पास होनी चाहिए। ये और दूसरी चौथी वजारत है वो हमारे जराए कहते हैं कि कॉमर्स या दाखिला। अब देख रहे हैं कि इनकी ख्वाहिश पूरी होती है नहीं जी। दाखिला की वजारत तो नहीं खैर मिलती, कॉमर्स की शायद फिर भी मिल जाए, लेकिन जो बल्दियात का आप मामला कह रहे हैं रेहान साहब, ये तो डेफिनेटली इंटरेस्टिंग इस तरह से हो जाएगा कि कराची में अभी हाल ही में मुर्तज़ा वहाब साहब आए हैं, तो मुर्तज़ा वहाब साहब को वही वाला हिसाब है, ना खेलेंगे ना खेलने देंगे कि मुर्तज़ा वहाब हैं तो लेकिन उन्हें फिर फंड ही नहीं मिलेगा। जी बिल्कुल फंड नहीं मिलेगा, लेकिन बिल्कुल ऐसा लगता है कि जो वज़ीर आला, निगरां वज़ीर आला है, वो अपने किसी की जो सिफारिश है और दीगर काम जो सिंध में गुज़श्ता 13 साल से होते थे वो होते नजर नहीं आते। सही है, वो जो कानून चले आपकी तवक्को और उम्मीद ये है कि बाय द बुक चलेंगे मकबूल बाकर साहब, और होना भी ऐसे ही चाहिए। लेकिन बहरहाल MQM अपने जोड़ तोड़ कर रही है और कोशिश कर रही है कि काबीना में लोग आ जाएं उनकी मर्जी के। रेहान साहब भी हमारे साथ थे और सलमान साहब भी, आप दोनों का बहुत शुक्रिया। जी हाँ, बलोचिस्तान की तरफ रुख करेंगे तो बलोचिस्तान में अपोजिशन के नामजद मीर अली मर्दान डोमकी निगरान वज़ीर आला नामजद हो चुके हैं, जबकि अली मर्दान डोमकी की तकर्रुरी की मंजूरी जो है वो पार्लिमानी कमेटी ने मुत्तफ़िका तौर पर दी, जबकि मीर अली मर्दान डोमकी को वज़ीर आला का प्रोटोकॉल दे दिया गया है। तो मुल्क में निगरान सेटअप मुकम्मल हो गया है। पंजाब और KPK में जो था वो पहले ही सेटअप कंप्लीट हो चुका था और अब सिंध और बलोचिस्तान में भी ये सेटअप कंप्लीट हो चुका है। सिंध और बलोचिस्तान में भी हो गया है, वफाक में भी हो गया है, लेकिन बहरहाल ये क्लियर नहीं है कि इलेक्शंस कब होंगे। तो हर तरफ निगरान आ चुके हैं। अब निगरान जो हैं वो अपने मुकर्ररा काम से ज़्यादा का अंदाज़ा भी लगा रहे हैं और कहते भी ये हैं, जैसे आज वफाकी काबीना ने कहा कि हम तरक्की के सफ़र को आगे लेकर जाएंगे। इसी तरह से कल ये कहा जा रहा था कि जो वज़ीर आला सिंध हैं वो कराची के मसाइल को हल करेंगे। बलोचिस्तान के वज़ीर आला से भी इसी किस्म की तवक्कुआत होंगी, लेकिन जो बेसिक स्ट्रक्चर है ना केयर टेकर सेटअप का, वो समझना बड़ा ज़रूरी है कि ये ट्रांजिशनल एक होता है, फोर्स होती है, बॉडी होती है जो एक इलेक्टेड गवर्नमेंट से दूसरी इलेक्टेड गवर्नमेंट तक जो है वो ब्रिज करती है मामलात को, डे टू डे जो मामलात हैं उन्हें लेकर चलती है। गो के इस मरतबा वफाक में जो सेटअप है उसके पास थोड़े से इख्तियारात हैं कि वो स्टैंड बाय एग्रीमेंट को लेकर, अपनी इंगेजमेंट्स को लेकर चले और इन मामलात को एग्जीक्यूट करे। सो लेट्स सी कि ये किस तरह से होता है। लेकिन बहरहाल हम बलूचिस्तान की बात कर रहे थे और मीर अली मर्दान खान डोमकी जो हैं उनसे आपका तारुफ भी करवा देते हैं। बताइए मारिया, ये कौन है? जी हाँ, इस हवाले से आपको बताएं कि मीर अली मर्दान डोमकी 13 अक्टूबर 1972 को बलूचिस्तान के इलाके लेहड़ी में पैदा हुए। उनके वालिद हजूर बख्श डोमकी 1975 से 1977 तक सेनेटर भी रह चुके हैं, जबकि मीर अली मर्दान डोमकी ने इलामा इकबाल ओपन यूनिवर्सिटी सोशियोलॉजी में मास्टर्स किया और वह तहसील नाजिम लेहड़ी और ज़िला नाजिम सिब्बी भी रहे हैं, जबकि उनके भाई दोस्तीन डोमकी रुकने असम्बली और वज़ीर मुमलिकत रह चुके हैं। तो ये है जी इनकी प्रोफाइल मुख्तसर सी। मीर अली मर्दान खान डोमकी, मकबूल बाकर, आज़म खान, मोहसिन नकवी और अनवारुल हक काकड़, ये हैं निगरान सेटअप के लोग। इन लोगों ने इस मुल्क को आगे लेकर चलना है। जो इनका क्या कह लीजिए लिमिटेड सा इख्तियार है, उसमें इन्होंने बहुत कुछ करना है, क्योंकि इनके पास अब टाइम बहुत ज़्यादा हो जाएगा एक अंदाजे के मुताबिक, क्योंकि ये इलेक्शंस का मामला तवालत इख्तियार करेगा और दिसंबर तक डिलिमिटेशन होगी
اور اس کے بعد جناب جا کر پھر یہ جو الیکشن کیمپین ہوگی اس کے بعد پھر انتخاب کا دن آئے گا اور پھر جو نئی اسمبلی ہے وہ اپنا حلف اٹھائے گی. سو لیٹس سی, معاملات بڑے انٹرسٹنگ ہیں. میر علی خان جو ہیں, میر علی مردان خان ڈوم کی, ان کی آپ تصویر اور ان کی پروفائل اپنی ٹیلی ویژن اسکرینز پر دیکھ رہے ہیں. ملک میں مہنگائی کا راج برقرار, سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی مجموعی شرح 27.57% تک پہنچ گئی. ادارہ شماریات نے ادارہ شماریات جاری کی. جڑاوالا میں جلاؤ گھیراؤ سے نقصانات کی رپورٹ تیار, شرپسندوں نے 19 چرچ نظر آتش کیے, 86 مکانات کی توڑ پھوڑ کی گئی. ریاست کی طاقت اقلیتوں کے ساتھ کھڑی ہے, شفاف الیکشن کے لیے الیکشن کمیشن سے بھرپور تعاون کریں گے. نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ کی پریس کانفرنس. نگران وزیر اعظم سے صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی ملاقات, مسئلہ کشمیر سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال. نامزد نگران وزیر اعلیٰ بلوچستان علی مردان ڈومکی کی نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے ملاقات, سیاسی اور ملکی صورتحال پر تبادلہ خیال. مردم شماری کے بعد ووٹر لسٹوں میں ووٹرز کو شامل کرنا ضروری ہے, الیکشن کمیشن کا نئی حلقہ بندیاں کرنے کا تحریری فیصلہ جاری. مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز جاتی عمرہ سے پارٹی دفتر آمد, سابق ارکان اسمبلی اور سوشل میڈیا ٹیم کے عہدیداروں سے ملاقات. نیب ترامیم کیس میں جسٹس منصور علی شاہ کا بینچ پر اعتراض, چیف جسٹس کو فل کورٹ بنانے کی تجویز دیتی. حسان نیازی جناح ہاؤس حملہ کیس میں نامزد, ٹرائل کے لیے فوج کے حوالے کر دیا گیا. پولیس کی لاہور ہائی کورٹ میں رپورٹ پیش. نگران وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا تھانہ لوئر مال کا دورہ, 2 روز میں تھانہ لوئر مال کی اپ گریڈیشن کا مکمل پلان طلب کر لیا. سیفٹی گارڈز کے بغیر پولیس کا ہر چھاپا غیر قانونی ہوگا, غیر قانونی چھاپا مارنے والے اہلکاروں کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں گے. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس راہیل کامران کا بڑا فیصلہ. کراچی کے کھلے مین ہول میئر مرتضیٰ وہاب نے گٹروں پر ڈھکن لگانے کا بیڑا اٹھا لیا, کہتے ہیں فیکٹری میں روزانہ 300 سے 400 ڈھکن بنائے جائیں گے. ٹورزم کے فروغ کے لیے اراضی لیز پر دینے پر غور, سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس. بھارتی ریلا آنے سے دریائے ستلج بھر گیا, ہیڈ گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی سطح 22 فٹ تک بلند. روس کا یوکرین پر ماسکو کے بزنس ہب پر ڈرون حملے کا الزام, روسی حکام کا کہنا ہے کہ بلڈنگ پر ڈرون حملے کی آواز دور دور تک سنی گئی. قومی کرکٹ ٹیم کے سری لنکا میں ڈیرے, آج آرام کا دن, کل سے پریکٹس سیشن ہوگا. اور امریکی گلوکارہ برٹنی اسپیئر اور شوہر کا شادی کے 14 ماہ بعد ہی علیحدگی کا فیصلہ, گلوکارہ کے شوہر سیم عسکری کی عدالت میں درخواست دائر. تو ناظرین, الیکشن سے قبل پارٹی رہنماؤں کو متحرک کر مشن جو ہے وہ آ چکا ہے. مریم نواز کی جاتی عمرہ سے پارٹی جو ہے وہ دفتر ماڈل ٹاؤن آمد ہوئی ہے. یقینی طور پر الیکشن کی آمد ہے, اور ایسے میں جو پارٹی عہدے داران ہیں انہیں منظم کرنا ہے, کارکنوں کو بھی جگانا ہے, اور پھر نیا جو منشور ہے وہ بھی لوگوں کے سامنے پیش کرنا ہے. تو بہرحال اس سلسلے میں مسلم لیگ نون کا بڑا دو ٹوک اعلان ہے, اور وہ یہ ہے کہ وزیر اعظم نواز شریف ہوں گے. ووٹ کو عزت دو کا نعرہ بھی بیچ میں آیا ہے دوبارہ سے, اور ان دونوں نعروں کو لے کر مریم نواز عوام کے درمیان جائیں گی. بتایا جا رہا ہے کہ آج وہ جاتی عمرہ سے پارٹی آفس گئی ہیں ماڈل ٹاؤن میں, انہوں نے جو پارٹی عہدے داران ہیں ان سے ملاقات کی ہے, اور آئندہ کی جو سیاسی حکمت عملی ہے پاکستان مسلم لیگ نون کی, اس سے متعلق انہوں نے جو معاملات ہیں انہیں وضع کیا ہے. آپ کو بتائیں کہ تحریک انصاف کے سابق رکن قومی اسمبلی آسیہ عظیم کی جہانگیر ترین سے ملاقات ہوئی ہے. آسیہ عظیم نے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان کر دیا ہے, جبکہ سماجی ورکر آمنہ فاروقی بھی استحکام پاکستان پارٹی میں شامل ہو گئی ہیں. جہانگیر ترین نے آسیہ عظیم اور آمنہ فاروق کو پارٹی مفلر پہنا کر ان کا خیر مقدم کیا ہے.
یہ کچھ مناظر 2017-18 جیسے ہی ہیں، لیکن بہرحال شخصیات چینج ہیں، لیکن یہ وہی شخصیات ہیں جو اس شخصیت کے ارد گرد ہوا کرتی تھیں، اور اب استحکام کی طرف یہ گامزن ہیں، اور استحکام پاکستان کی طرف آنے والوں کو مفلر پہنایا جا رہا ہے۔ آج تحریک انصاف کی ایک سابقہ رکن اور ایک سماجی کارکن جو ہیں وہ پہنچی ہیں اور انہوں نے استحکام پاکستان پارٹی کو جوائن کیا ہے۔ آج کے دن کا ایک انتہائی اہم نوعیت کا معاملہ ہے نیب ترامیم کا، جس کے خلاف چیئرمین تحریک انصاف جو ہیں وہ سپریم کورٹ گئے۔ 47ویں سماعت ہوئی اور چیف جسٹس آف پاکستان کی سربراہی میں ہونے والی اس سماعت میں چیف جسٹس نے یہ ریمارکس دیے، انتہائی اہم نوعیت کے ریمارکس دیے کہ میری ریٹائرمنٹ قریب ہے اور اب روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی۔ اگر نیب ترامیم کیس پر فیصلہ نہ دے سکا تو یہ میرے لیے باعث شرمندگی ہوگا۔ اب 22 اگست سے غالباً آن بورڈز انہوں نے کہا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر سماعت ہوگی، اور اگر اس معاملے پر میں فیصلہ نہ کر سکا تو شرمندگی ہوگی۔ گو کہ ایک پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کا بھی معاملہ عدالت میں ہے، پتہ نہیں اس پر فیصلہ نہ ہونے سے کیا ہوگا، لیکن اس پر فیصلہ نہ ہونے سے شرمندگی ہوگی، اب تک یہ پتہ چل رہا ہے۔ جبکہ نیب ترامیم کیس میں جسٹس منصور علی شاہ نے بینچ پر اعتراض جو ہے وہ اٹھا دیا ہے، جبکہ چیف جسٹس کو فل کورٹ بنانے کی تجویز دی گئی۔ ریمارکس دیے کہ نیب ترامیم کیس سے پہلے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کا فیصلہ کیا جائے، کیس کو فل کورٹ کو سننا چاہیے، یہ بھی کہا گیا ہے۔ ہاں، فل کورٹ اس معاملے کو سنیں، یہ وہ موقف ہے جو جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے اور جسٹس سردار صاحب نے اٹھایا تھا سویلینز کے خلاف جب ایک بینچ بنا تھا۔ لیکن بہرحال پریکٹس اینڈ پروسیجر بل جو ہے وہ اس وقت پینڈنگ ہے، اور دوسرا جو نیب ترمیمی بل ہے اس پر ریٹائرمنٹ سے پہلے معاملات کو سمیٹنا ہے۔ یقینی طور پر یہ دلچسپ صورتحال ہے۔ ماہر قانون احمد پنسوتا صاحب ہمیں جوائن کریں۔ احمد صاحب، تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم۔ یقینی طور پر اس میں صورتحال یہ ہے کہ یہ ڈیفینیٹلی چیف جسٹس صاحب کا پروگریٹو ہے کہ وہ کس کیس کو نمٹانا چاہتے ہیں، کس کو نہیں، لیکن ایسا نہیں ہوتا کہ جو کیس پہلے داخل دفتر ہو وہ پرائیورٹی پہ ہو؟ احمد صاحب، عادل عباسی ہمیں جوائن کریں، ہمارے نمائندے احمد صاحب سے ہم رابطہ کرنے کی کوشش کر لیتے ہیں۔ عادل عباسی، یقینی طور پر یہ معاملات بڑے دلچسپ ہیں اور سیاسی جماعتوں کا اس پر رد عمل بھی ہم جاننے کی کوشش کریں گے، لیکن آج کی جو سماعت تھی اس میں کہیں پریکٹس اینڈ پروسیجر کا ذکر آیا یا صرف نیب ترمیمی بل کا فیصلہ نہ ہونے پر شرمندگی ہوگی؟ دیکھیے، چیف جسٹس آف پاکستان جسٹس عمر عطا بندیال کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے نیب ترامیم کے خلاف جو چیئرمین تحریک انصاف کی درخواست تھی اس پر سماعت کی، جس سماعت کے آغاز میں ہی جسٹس منصور علی شاہ جو ہیں انہوں نے سماعت کے آغاز میں فل کورٹ تشکیل دینے کی تجویز دی اور بینچ پر اعتراض جو ہے وہ اٹھایا۔ ریمارکس دیے کہ میں نے فوجی عدالتوں سے متعلق کیس میں 22 جون کو نوٹ لکھا تھا جس میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر جو ایکٹ ہے اس کیس کو بھی فل کورٹ کو سننا چاہیے۔ یہ اپنے نوٹ میں جو جسٹس منصور علی شاہ انہوں نے لکھا تھا، ان کا کہنا تھا کہ ابھی تک پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کا فیصلہ جو ہے وہ نہیں ہوا، اگر فیصلہ ہو جاتا تو آج معاملہ جو ہے مختلف ہوتا۔ چیف جسٹس سے آج بھی درخواست کرتا ہوں کہ نیب ترمیم جو ہے وہ فل کورٹ سنے۔ یہ اعتراض جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے اٹھایا گیا۔ چیئرمین تحریک انصاف کے وکیل خواجہ حارث جو ہے ان کی آج طبیعت خراب تھی جس کے باعث وہ عدالت میں پیش نہیں ہوئے، ان کے معاون وکیل جو ہیں وہ عدالت میں پیش ہوئے، عدالت نے انہیں دلائل دینے کی اجازت دی۔ چیف جسٹس سے ریمارکس دیے کہ فریقین آئندہ سماعت پر حتمی دلائل جو ہیں وہ دیں۔ یہ کیس جو ہے 2022 سے زیر التوا ہے، یہ چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا۔ ان کا کہنا تھا کہ 2023 میں نیب قانون میں کی گئی ترامیم کو ہمارے سامنے جو ہے وہ چیلنج کسی نے نہیں کیا، یہ چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا۔ جسٹس منصور علی شاہ نے کہا کہ کیا ایکٹ کے بعد موجودہ بینچ جو ہے وہ سماعت جاری رکھنا چاہیے اس بینچ کو، یہ کہا گیا، یہ سوال اٹھایا گیا جسٹس منصور علی شاہ کی جانب سے۔ ان کی جانب سے چیف جسٹس نے کہا کہ مخدوم علی خان صاحب جو ہیں وہ جسٹس منصور علی شاہ کے سوالات کی تیاری جو ہے وہ کر کے آئیں آئندہ سماعت پر۔ کیا یہ کیس کوئی الگ کیس ہے جس پر قانون لاگو نہیں ہوتا، یہ چیف جسٹس کی جانب سے کہا گیا۔ جسٹس اعجاز الاحسن نے کہا کہ ہر کیس کے اپنے حقائق اور میرٹس ہوتے ہیں، ایک کیس میں دی جانے والی رائے صرف اسی کیس کی حد تک ہوتی ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ اصلی جو اصول ہیں وہ واضح ہے، اختلاف رائے آنے پر فیصلہ جو ہے اکثریت کا ہوتا ہے۔ اب تک اس کیس کی نیب ترمیم کیس کی 22 سماعتیں جو ہیں ان پر درخواست گزار نے جو دلائل ہیں وہ دیے ہیں، جبکہ 19 جو سماعتیں ہوئی ہیں اس پر وفاقی حکومت کی جانب سے، ان کے وکلاء کی جانب سے دلائل جو ہیں وہ دیے گئے ہیں۔ روزانہ کی بنیاد پر سنا جائے گا، 47 سماعتیں ہو گئیں، اب 48ویں سماعت 22 اگست کو اور پھر روزانہ سنا جائے گا۔
देखिए, चीफ जस्टिस की जानिब से यही कहा गया है कि 22 अगस्त को अब जो है नई डेट दी गई है इस केस के लिए, और 22 अगस्त से रोजाना की बुनियाद पर यह केस जो है वो सुना जाएगा। चीफ जस्टिस की जानिब से कहा गया, चीफ जस्टिस ने कहा कि आप समाज से निकलने की कोशिश कर रहे हैं। जो मखदूम अली खान है उनको कहा चीफ जस्टिस से, जिस पर मखदूम अली खान ने कहा कि अदालत का इख्तियार है, मेरा मौक़िफ़ तस्लीम करे या मुस्तरद करे। ये आज की समाअत हुई, जिसके बाद चीफ जस्टिस से अदालत में जो केस है उसकी समाअत कोई बात नहीं कही गई। देखिए, आज यही सारी समाअत हुई। चीफ जस्टिस की जानिब से यही कहा गया कि वकला की तैयारी जो है वो मुकम्मल नहीं है। आइंदा समाअत पर जो वकला है वो तैयारी से आए, और एक हफ्ते बाद इसकी समाअत होगी। 22 अगस्त को जो समाअत है, 28 अगस्त को इसकी समाअत रखी गई है। और चीफ जस्टिस की जानिब से यही कहा गया कि रोज़ाना की बुनियाद पर 28 अगस्त से जो इसकी समाअत होगी रोज़ाना की बुनियाद पर होगी, ताकि इस केस का जो फैसला है वो किया जाए। ठीक है, इस केस को उन्होंने अपने रिटायरमेंट से पहले निपटाना है, और फुल कोर्ट का मामला आज मंसूर अली शाह साहब ने उठाया, लेकिन उसे एंटरटेन नहीं किया गया। आदिल, आप हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे, आपका शुक्रिया। जी हाँ, एक और खबर है कि वज़ीर-ए-आज़म की जानिब से आज एक खुशगवार मुलाकात के बारे में बताया गया है। निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ कहते हैं वो आज एक फॉलो अप जो है डेंटिस्ट विजिट के लिए गए थे, और वहाँ इंतज़ारगाह में एक नौजवान लड़की और उसकी माँ के साथ एक खुशगवार मुलाकात हुई। यहाँ तक कि हमने एक साथ कुछ खूबसूरत तस्वीर भी खींची। ये मुलाकात के जो मनाज़िर हैं आप अपनी टेलीविजन स्क्रीन पर भी देख सकते हैं। अनवारुल हक काकड़ साहब जो हैं अपने डेंटिस्ट के पास गए तो वहाँ पर एक खातून अपनी साहबजादी के साथ आई हुई थी, और अनवारुल हक काकड़ साहब ने उस बच्ची से मुलाकात की, उसके साथ तस्वीर भी खिंचवाई, वालिदा से भी उन्होंने बातचीत की। तो बहरहाल हर ख़ास व आम में अनवारुल हक काकड़ साहब मकबूल हैं, ये कहना गलत ना होगा। और अनवारुल हक काकड़ साहब की जो खुशगवार मुलाकात है ये आपके सामने हमने रख दी है। बहरहाल ज़रा आगे बढ़ते हैं, कुछ हसास नोयत, अहम नोयत के मामलात का जिक्र करते हैं। जड़ावाला वाक़या सबके सामने है। जलाओ घेराव से नुकसानात की जो रिपोर्ट है वो तैयार कर दी गई है। शरपसंदों ने 19 चर्च नजर आतिश किए हैं, 86 मकानात की तोड़फोड़ की गई है, आग लगाई गई है। उधर पुलिस ने भी क्रैकडाउन शुरू कर दिया है। दोनों मरकजी मुलजिमान समेत 141 अफराद गिरफ्तार कर दिए गए हैं। IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर ये कहते हैं कि शरपसंदों ने चर्चेस को आग लगाई, घरों को नुकसान पहुंचाया, ये इस्लाम में काबिल बर्दाश्त नहीं। उलमा किराम ने आवाम को इश्तियाल अंगेज़ी से रोके रखा। उलमा लोगों को बताएं कि अक़लियतों की कैसे हिफाजत करनी है। तो IG पंजाब ने इस सिलसिले में वाज़ेह तौर पर मौक़िफ़ अपनाया है, और जो तफसीली रिपोर्ट है वो जारी करके जड़ावाला में मजमूई तौर पर नुकसान जी हाँ, और रियासत की जानिब से जो है वज़ीर टॉलरेंस पॉलिसी अपनाए जाने का कहा गया है। और निगरान वज़ीर-ए-आज़म अनवारुल हक काकड़ का कहना है कि रियासत अक़लियतों को नुकसान पहुँचाने वाले अनासर के साथ नहीं है। अक्सरियत का काम अक़लियत का तहफ़्फ़ुज़ करना है। रूल ऑफ ऑर्डर से ही कानून की हुक्मरानी है, हम कानून की हुक्मरानी पर समझौता नहीं होने देंगे, ये अनवारुल हक काकड़ की जानिब से कहा गया है। क्या कह रहे हैं और सुने आप। Rule of order would ensure and lead us towards the rule of law. If there is chaos, if there is anarchy, no governance system, no secular system, no religious theocratic system, whatever the people of a concerned territory wish to live with it, you can't have that. So we know the sanctity of the order. That would be kept at any cost. जबकि इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी ने भी काबीना इजलास के बाद मीडिया को ब्रीफ किया और कहा कि जड़ावाला जो वाक़या है उस पर तमाम क़यादत ने अफसोस का इजहार किया है। अक़ीदा, ज़बान, नस्ल कुछ भी हो, बराबर के हुकूक़ तमाम शहरियों को हासिल हैं। तमाम अक़ायद का एहतराम रियासत और हमारी ज़िम्मेदारी है। और उनकी जानिब से कहा गया कि रियासत अपनी ज़िम्मेदारी पूरी करेगी। पाकिस्तान में तमाम शहरियों को यकसां हुकूक हासिल हैं। हम किसी भी फ़र्द, फ़िरके और कौम के साथ ज़्यादती नहीं होने देंगे। इस्लाम के नाम पर किसी दूसरे मज़हब की तस्दीक नहीं होने देंगे। रियासत की ताकत मज़लूमों के साथ खड़ी है। हम अक्सरियत हैं, लेकिन मेजॉरिटेरियन तर्ज अमल अख्तियार नहीं करेंगे। जितना भी मुतालिया करें, इस्लाम हमें कहीं भी अक़लियतों या दूसरे मज़ाहिब के लोगों के साथ ऐसा बर्ताव करने की इजाज़त नहीं देता।
اور عبید جو یہ جڑاوالا واقعہ ہے یہ یقیناً اسلامی تعلیمات کے بالکل اپوزٹ ہے اور آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے سانحہ جڑاوالا کو انتہائی افسوسناک اور ناقابل برداشت قرار دے دیا ہے۔ کہتے ہیں اقلیتوں کے خلاف عدم برداشت اور انتہا پسندی کی گنجائش نہیں، ایسے واقعات کا کوئی جواز ہے، نہ ہی معاشرے میں ایسے عناصر کی کوئی جگہ ہے۔ ترجمان پاک فوج کے مطابق آرمی چیف جنرل عاصم منیر نے سالانہ ISPR انٹرنشپ پروگرام کے شرکاء سے گزشتہ روز خطاب کیا۔ پاکستان کے تمام شہری بلا تفریق مذہب، جنس، ذات یا عقیدہ ایک دوسرے کے برابر ہیں۔ جڑاوالا واقعے کے ذمہ داروں کو انصاف کے کٹہرے میں لایا جائے گا۔ آرمی چیف نے ایسا کہا اور یہ بھی کہا کہ کسی کو قانون ہاتھ میں لینے کی اجازت نہیں دی جائے گی۔ تو بڑا لاؤڈ اینڈ کلیئر دو ٹوک موقف ہے۔ علامہ طاہر اشرفی صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں۔ علامہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ یقینی طور پر ریاست پاکستان کا بڑا دو ٹوک موقف ہے کیونکہ یہ ریاست تو میثاق مدینہ کی طرف دیکھ رہی ہے، معاہدہ نجران کی طرف دیکھ رہی ہے۔ اس دین حنیف کے ماننے والے اس قسم کے حرکات میں تو یقینی طور پر ملوث نہیں ہو سکتے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، نحمدہ ونصلی ونسلم علی رسولہ الکریم۔ دیکھیں یہ جو کل واقعہ ہوا ہے یہ بہت ہی پرسوں بہت افسوسناک ہے۔ جتنی مذمت کی جائے کم ہے، خواہ وہ قرآن کریم کے اوراق جلائے گئے یا پھر جو کچھ مسیحی برادری کے ساتھ ہوا، تو جاہل ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، متشدد ہر جگہ موجود ہوتے ہیں، لیکن سب سے بڑی کامیابی یہی ہوتی ہے کہ معاشرے کے لوگ مل کر ایسی سازشوں کو، ایسی کوششوں کو جس سے فساد پھیلے ناکام بنائیں، اور الحمدللہ اس کے اوپر کام شروع ہے۔ ابھی محسن نقوی صاحب نے بھی بتایا ہے کہ ملزمان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں اور بحالی کا کام بھی شروع ہوا ہے، لیکن یہ بہرحال ناقابل قبول عمل ہے، اور وزیر اعظم پاکستان نے جس طرح اس کے اوپر ایکشن لیا ہے میں سمجھتا ہوں وہ بھی قابل تحسین ہے۔ لیکن ہم عدلیہ سے یہ توقع رکھتے ہیں کہ یہ جو مجرمین ہیں ان کے حوالے سے ماضی والا سلوک نہیں ہوگا اور یہ کیفر کردار پہنچیں گے۔ یقینی طور پر مطالبہ تو سب کا یہ ہے۔ علامہ صاحب اس میں یقینی جو بڑا امپورٹنٹ اور اہم پہلو ہے وہ یہ ہے کہ جو یہ شدت پسندی ہے یا آپ اسے کہہ لیجیے اشتعال انگیزی ہے، یہ ہماری سوسائٹی میں اس وقت پریویل کر چکی ہے۔ اس کے خاتمے کے لیے مسجد ممبر سے کس طرح سے اس کو سنبھالا جائے؟ ریاست کی ذمہ داری ہے لیکن مسجد ممبر کا بڑا اہم کردار ہے، ادا ہو رہا ہے، مزید بہتر کس طرح کریں؟ دیکھیے یہ تو محراب و ممبر تو ہر وقت اسی کام پر لگا ہے کہ ملک میں امن ہو، استحکام ہو، بین المذاہب مسالک ہمانگی ہو، لیکن پھر کہیں نہ کہیں کوئی شرارت ہو جاتی ہے، کوئی واقعہ ہو جاتا ہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں جیسے آج پورے ملک کے اندر جو ہے یوم مذمت منایا گیا، مساجد کے اندر سے آواز بلند ہوئی ہے، تو یہ سلسلہ انشاءاللہ تعالی مزید مضبوط ہوگا۔ ہم نے پیغام پاکستان کی صورت میں بھی ایک بیانیہ دیا ہے، فتویٰ دیا ہے، پاکستان علماء کونسل بھی اس پہ کام کر رہی ہے، انٹرنیشنل انٹرفیس ہارمونی کونسل کے ساتھ بھی ہم رابطے میں ہیں۔ تو انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ اللہ پاک بہتری کریں گے۔ ہماری نیت ٹھیک ہے، ہمارے ارادے ٹھیک ہیں، اگر تو اللہ کی طرف سے مدد ضرور ملے گی۔ لیکن علامہ صاحب یہ ذرا آپ کی موجودگی سے استفادہ کرتے ہوئے سننے والوں کے لیے ان کی رہنمائی کے لیے فرمائیے گا کہ جو کو ایگزسٹنس ہے وہ کتنی ضروری ہے، یعنی ایک ہی معاشرے میں ہمارا رہنا، ہمارے ساتھ ہمارے عیسائی بھائیوں کا رہنا، ہندو بھائیوں کا رہنا، یہ کتنا خوش اسلوبی سے ہو سکتا ہے اور اس کی مثالیں موجود ہیں۔ دیکھیں یہ تو پاکستان سب کا ہے، خالی تو پاکستان مسلمانوں کا نہیں ہے، یہاں جو غیر مسلم رہتے ہیں ان کا بھی ہے، اور ایک دوسرے کے جو حق آئین اور قانون نے طے کیے ہیں وہ ہمیں تسلیم کرنے چاہیے۔ اگر ہم تسلیم نہیں کریں گے تو پھر اس سے معاشرے میں بگاڑ پیدا ہوتا ہے۔ تو مجھے امید ہے انشاءاللہ تعالی کافی بہتری آئی ہے ہمارے معاشرے میں، لیکن اور کام کرنے کی ضرورت ہے، محنت کرنے کی محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ بہت شکریہ علامہ طاہر اشرفی۔ ویلکم بیک ٹو دی نیوز روم، اور اس گھنٹے میں ہم جڑاوالا کا جو افسوسناک واقعہ ہے اس سے متعلق بات کرنے جا رہے ہیں۔ اس کے علاوہ نگران کابینہ کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور جو کم سن گھریلو ملازمین کے ساتھ تشدد کے واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں اس کے مختلف پہلو جاننے اور سمجھنے کی کوشش کریں گے۔ لیکن سب سے پہلے جڑاوالا میں جو جلاؤ گھیرا ہوا ہے اس کے نقصانات سے متعلق ایک رپورٹ تیار کر لی گئی ہے۔ بتایا جا رہا ہے کہ شرپسندوں نے 19 چرچ نظر آتش کیے، 86 مکانات کی توڑ پھوڑ کی گئی، آگ لگائی گئی، جبکہ پنجاب پولیس نے بھی ملزمان کی گرفتاری کے لیے کریک ڈاؤن شروع کر رکھا ہے۔ جی ہاں، دونوں مرکزی ملزموں سمیت 141 افراد گرفتار کر لیے گئے ہیں، جبکہ آئی جی پنجاب ڈاکٹر عثمان انور کہتے ہیں شرپسندوں نے چرچوں کو آگ لگائی، گھروں کو نقصان پہنچایا، یہ اسلام میں قابل برداشت نہیں۔ علماء کرام نے عوام کو اشتعال انگیزی سے روکے رکھا
उलमा लोगों को बताएं कि अक़लियतों की कैसे हिफाजत करनी है। जबकि निगरान वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ ने भी आज काबीना इजलास में बात की है। वो ये कहते हैं कि रियासत अक़लियतों को नुकसान पहुँचाने वाले अनासर के साथ नहीं है। अक्सरियत का काम अक़लियत का तहफ़्फ़ुज़ करना है। रूल ऑफ ऑर्डर से ही कानून की हुक्मरानी है। हम कानून की हुक्मरानी पर किसी सूरत समझौता नहीं होने देंगे। Rule of order would ensure and lead us towards the rule of law. If there is chaos, if there is anarchy, no governance system, no secular system, no religious theocratic system, whatever the people of a concerned territory wish to live with it, you can't have that. So we know the sanctity of the order. That would be kept at any cost. तो इसी हवाले से निगरान वज़ीर इत्तलात मुर्तज़ा सोलंकी का कहना है कि जड़ावाला वाक़े पर तमाम क़यादत ने अफसोस का इज़हार किया है। अक़ीदा, ज़ुबान, नस्ल कुछ भी नहीं, बराबर के हकूक़ हासिल हैं। हाँ, इससे मावरा जो है ना वो तमाम लोगों को हुकूक़ हासिल हैं। क़िबला अयाज़ साहब हमारे साथ मौजूद हैं टेलीफोन लाइन पर, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। बहुत शुक्रिया अयाज़ साहब आपके वक्त का। यकीनी तौर पर बड़ा लाउड एंड क्लियर मैसेज है काबीना की तरफ से, सूबाई हुकूमत की तरफ से, इसके अलावा आर्मी चीफ साहब की तरफ से। यकीनी तौर पर काबिल मज़म्मत वाक़यात हैं और ये समझना बड़ा ज़रूरी है कि किस तरह से हमने जो है वो बर्दाश्त का मादा पैदा करना है और एक दूसरे के साथ रहना सीखना है। ऐसे वाक़यात हमें कम अज़ कम बार बार ये सोचने पर मजबूर करते हैं। बिल्कुल बेइंतहा अफसोसनाक वाक़या है और पूरे मुल्क में इसकी मज़म्मत हुई है। बैरूनी दुनिया में भी तमाम जो महज़्ज़ब लोग हैं, मुसलमानों ने इसकी मज़म्मत की है, सब लोगों ने मज़म्मत की है। इस्लामी नज़रियाती कौंसिल ने बाकायदा साने सियाल कोर्ट के हवाले से ये तजवीज़ दी है कि इस किस्म के वाक़यात को रोकने के लिए फौरी समाअत की खुसूसी अदालतें होनी चाहिए ताकि रात दिन समाअत हो और फौरी तौर पर सज़ा का नफाज हो। यहाँ पे मसला ये है कि क़वानीन तो मौजूद हैं लेकिन सज़ा की यकीनियत नहीं है। जब तक सज़ा के नफाज की यकीनियत ना हो तो ऐसे ही वाक़यात होते रहेंगे। तो इस बात की ज़रूरत है कि ये अब फैसला किया जाए कि जड़ावाला का वाक़या जो है ये आखिरी वाक़या है और इसके बाद ऐसे वाक़यात नहीं होने चाहिए। यकीनी तौर पर ख़ासी इसमें ज़रूरत है हमें गौर ख़ौस की, लेकिन इसमें क़िबला अयाज़ साहब ये बड़ा इंपॉर्टेंट मामला है कि हमें हमारे दीन की तरफ से ये समझाया सिखाया गया कि जो अफवाह है उस पर कान नहीं धरने या मामले की तस्दीक कितनी ज़रूरी होती है। ज़रा हमारे सुनने वालों की रहनुमाई के लिए ये भी फरमाइएगा। बिल्कुल, एक तो ये है कि कोई भी अफवाह हो बगैर तस्दीक के अगर आप उस पर अमल करें या उसके लिए कोई एक्शन लें तो ये तो सच्ची बात ये है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक है कि कफा बिल मरइ कज़िबन अन युहद्दिस बिकुल्लि मा समिअ, कि सिर्फ समाअत पे, सुनने पे अगर वो बात को आगे बढ़ाए तो ये इसका झूठा होने के लिए काफी है। तो सिर्फ ये नहीं है, बुनियादी बात ये है कि किसी को भी इस्लामी शरीयत में इस बात की इजाजत नहीं है कि वो खुद मुद्दई भी बन जाए, खुद गवाह भी बन जाए, खुद वकील भी बन जाए, खुद काजी और मुनसिफ भी बन जाए और खुद फिर सजा के नफाज का फैसला भी कर ले। तो ये हरगिज शरीयत के साथ हम आहंग नहीं है, पाकिस्तान के आईन के साथ हम आहंग नहीं है, लेकिन इसको बहुत ही संजीदा लेना चाहिए और इसके लिए बहुत सख्त इकदाम किए जाने चाहिए। फौरी तौर पे इकदाम जो है वो खुसूसी अदालतें हैं और रात दिन की समाअत है और फौरी तौर पे सजा का नफाज है। यकीनी तौर पर। अच्छा, इसमें आप क्योंकि मौजूद हैं और रहनुमाई चाहेंगे, ये भी बताइएगा कि रियासत की मौजूदगी में, क़वानीन की मौजूदगी में इस्लामी शायर के मुताबिक ये कितना ज़रूरी है कि शहरी रियासत के ताबे हो, ना कि सड़कों पर खुद अदालतें लगाए और इंसाफ करे। बिल्कुल, शरीयत में हरगिज इसकी इजाज़त नहीं है। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पूरी ज़िंदगी आप देखें तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो चीज़ इंसानियत को सिखाई वो यही है कि एक नज़्म हो और हर बंदा जो है वो कानून को हाथ में ना ले, जिस तरह पहले अरबों में रिवाज था। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाकायदा एक रियासत के क़याम को यकीनी बनाया और फिर वो जो गैर मुस्लिम थे उनके साथ बाकायदा मुआहिदे किए और यहाँ तक कि जंग की सूरत में भी अगर कोई मफतूहा इलाका हो, मुसलमान किसी इलाके
کو فتح کر لے تو اس مفتوحہ علاقے میں بھی جو غیر مسلم ہے ان کی عبادت گاہیں، ان کے راہب یعنی مذہبی پیشوا جو ہیں ان کو کچھ نہیں کہا جائے گا، خواتین کو، بچوں کو کچھ نہیں کہا جائے گا. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ یہ وہی چیز ہے کہ عام آدمی کو اس بات کی اجازت ہرگز نہیں ہے، اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی قسم کا نظام بنایا. یقینی طور پر اسی قسم کا نظام بنایا. قبلہ ایاز صاحب آپ سے ریکویسٹ کریں گے آپ ساتھ ہی موجود رہے گا. علامہ ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا، ان کو بھی شامل گفتگو کرتے ہیں. علامہ صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جس طرح سے قبلہ ایاز صاحب گفتگو کر رہے ہیں، خلیفہ وقت حضرت عمر نے حضرت خالد بن ولید کو یہ احکامات دیے تھے، 10 وصیتیں کر کے بھیجا تھا مفتوحہ علاقوں سے متعلق، اس میں راہبوں سے متعلق، عبادت گاہوں سے متعلق احکامات تھے. ہم ایسے دین کے ماننے والے کس طرح سے اس طرف آ گئے، یا یہ جو شدت ہے مجموعی طور پر ہماری معاشرے میں، اس کے خاتمے کے لیے ہم کیا کچھ کر سکتے ہیں، ہم سے کیا رہ گیا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلا شبہ یہ جو مذہب کے نام پر، دین کے نام پر، اللہ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاکیزہ نام پر، حرمت رسول، حرمت قرآن صلی اللہ علیہ وسلم، حرمت قرآن مجید فرقان حمید کے نام پر یہ جو کچھ ہم بعض اوقات بالکل احتیاط سے ہٹ کر اور قانون کو خود اپنے ہاتھ میں لے کر، اور جس طرح ابھی علامہ قبلہ ایاز صاحب ارشاد فرما رہے تھے کہ ہم خود ہی قاضی بن جاتے ہیں، خود ہی انصاف کرتے ہیں اور خود ہی فیصلہ کر کے اور خود ہی اس کو نافذ کرنے کی کوشش کرنا شروع کر دیتے ہیں، یہ بالکل سراسر اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے منافی ہے، قرآن و حدیث کی تعلیمات کے منافی ہے. ہم ایک باقاعدہ ریاست کے شہری ہیں، اور ریاست بھی ایسی ہے جو اللہ اور رسول کے نام پر قائم ہوئی ہے. کتاب و سنت اس کا سپریم لا ہے. یہاں ایک متفقہ آئین الحمدللہ نافذ العمل ہے، جس کی پہلی شکل یہ ہے کہ قرآن مجید فرقان حمید اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت مطہرہ اور سنت مبارکہ وہ پاکستان کا سپریم لا ہے. تو اس لیے سچی بات ہے کہ اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے کہ ہمیں یہ بالکل کسی لحاظ سے اجازت نہیں ہے کہ ہم ایک بات کو پہلے سنیں کہ فلاں جگہ پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کے منافی چیز ہوئی ہے یا قرآن پاک کی بیعت کی گئی ہے، تو یقیناً یہ بہت ایک یعنی مذموم عمل ہے کہ نبی پاک کی توہین ہو اور بے ادبی کا کوئی پہلو اور شائبہ وہاں پہ ہو. لیکن اس کا ازالہ اور اس کے خلاف اس کا محاسبہ، اس کا کرنے کا ہمیں شریعت نے پورا سبق دکھایا، پورا راستہ دکھایا، اور وہ یہی ہے کہ ان جاکم فاسق بنبأ فتبینوا، کہ جا کر پہلے اس کی تحقیق کی جائے کہ جو ہمارے ریاستی ادارے ضمن میں ان کے ساتھ رابطہ کیا جائے، اور پھر جو مجرم ہیں ان کو قرار واقعی سزا دی جائے. یقینی طور پر علامہ صاحب یہ جو آپ بات کر رہے ہیں، اس میں ایک سوال کا میں اضافہ چاہوں گا کہ جتنا آپ کو آپ کے شہر میں رہنے کا، ساہیوال میں رہنے کا جتنا آپ کو حق ہے، اتنا ہی وہاں پر رہنے والی مسیحی برادری کو ہے یا ہندو برادری کو ہے. یہ کو ایگزسٹنس بڑی ضروری ہے، کیونکہ لا اکراہ فی الدین کے بعد تو ہم لوگ ان سارے معاملات سے آزاد ہو جاتے ہیں. ہم نے پھر جبر کے معاملے کو تو نہیں اپنانا. بہت خوبصورت آپ نے بات کی ہے، بہت خوبصورت. دیکھیں قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ نے ہمیں یہی تعلیم دی ہے، وَلَوْ شَاءَ رَبُّكَ لَآمَنَ مَنْ فِي الْأَرْضِ كُلُّهُمْ جَمِيعًا. فرمایا اللہ رب العالمین نے کہ اگر اللہ کی منشا یہ ہوتی تو سب ایمان والے ہوتے اور سب ایک مذہب کے پیروکار ہوتے، لیکن اللہ کی یہ مشیت ہی نہیں ہے. تو جب اللہ کی مخلوق پہ رنگا رنگی اللہ کی خود پسند ہے، وَلِكُلٍّ جَعَلْنَا مِنْكُمْ شِرْعَةً وَمِنْهَاجًا، تو ہمیں اللہ کی اس منشا کی پیروی کرنی ہے. اور دوسری بات آپ نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے، پاکستان جیسی ریاست کے اندر جتنا حق بحیثیت ایک شہری، بحیثیت ایک پاکستانی میرا ہے کہ میں اپنے مذہب، اپنے دین کے مطابق زندگی بسر کروں، میری مسجد ہے وہ محفوظ ہو، میری عبادتگاہ محفوظ ہو. تو اسی طرح ہماری ریاست میں قرآن پاک کی تعلیم کے روشنی میں ایک کرسچن کی جو عبادتگاہ گرجا گھر ہے، چرچ ہے، اس کی حفاظت کرنا، اور اسی طرح اگر کوئی یہودی ہے اس کی عبادتگاہ کی حفاظت کرنا، حتیٰ کہ کوئی ہندو اور سکھ ہیں تو ان کے مندر اور ان کے گردواروں کی حفاظت کرنا ہی ہمارے اوپر فرض ہے. قرآن پاک میں اللہ نے بیان کیا ہے وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ لَهُدِّمَتْ الصَّوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ وَمَسَاجِدُ يُذْكَرُ فِيهَا اسْمُ اللَّهِ. اللہ تعالیٰ نے اسلامی جہاد کا فلسفہ، حکمت اور مقصد بیان کرتے ہوئے فرمایا کہ جس طرح اس اسلامی جہاد کی برکت سے مسجد محفوظ رہے گی، اسی طرح جو ہمارے یہودی یا شہری اقلیتیں ہیں ان کی عبادت گاہیں بھی محفوظ رہیں گی، اور اس کی زندہ مثال میثاق مدینہ ہے. یقینی طور پر ہمیں اس سے رجوع کرنا چاہیے. علامہ ضیاء اللہ شاہ بخاری صاحب اور قبلہ ایاز صاحب، آپ دونوں حضرات کے وقت کا بہت بہت شکریہ. یقینی طور پر یہ واقعہ سب کے سامنے ہے، اور علماء جو وہ اس سلسلے میں بڑا دو ٹوک موقف لے رہے ہیں، اور ایسے تشویش طرف جو ہیں واقعات ہیں وہ بڑھتے جا رہے ہیں. اب یہ سائیکولوجیکل ایشوز ہیں یا پھر ہم اس کو سپیورٹی کمپلیکس، ہم خیرپور کے واقعے کا خیرپور کی طرف جائیں گے، اور وہاں پر پیر کے گھر کم سے ملازمہ فاطمہ کی قبر کشائی کل ہوگی. ڈی جی ہیلتھ نے فاطمہ کی
कब्र कुशाई के लिए मेडिकल बोर्ड जो है वो तश्कील दे दिया है, जबकि कब्र कुशाई के लिए मेडिकल सुपरिटेंडेंट नवाब शाह हॉस्पिटल मेडिकल बोर्ड के चेयरमैन होंगे। फॉरेंसिक माहिर नवाब शाह हॉस्पिटल, प्रोफेसर पैथोलॉजी और सीनियर मेडिकल ऑफिसर नुशहरो फरेज हॉस्पिटल मेंबर होंगे। प्रोफेसर पैथोलॉजी भी इस बोर्ड का हिस्सा है, जबकि दीगर जो मुताल्लिका लोग हैं वो भी इस बोर्ड का हिस्सा होंगे। यकीनी तौर पर खैरपुर में ये जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, इसको लेकर पूरी कौम में गम और गुस्सा पाया जा रहा है, लेकिन हमें अपने रवैयों पर भी गौर करने की ज़रूरत है। जो कमसिन घरेलू मुलाजमीन हैं, इनसे मुताल्लिक़ हमारा जो रवैया होता है, इन्हें अक्सर मकामात पर कहा जाए कि अक्सरियत जो लोग इन्हें रखते हैं, हायर करते हैं, वो इन्हें इंसान नहीं समझते, तो ये कहना गलत ना होगा। एक मोहतात अंदाजे के मुताबिक इसमें ज़्यादातर तादाद जो होती है घरेलू मुलाजमीन की, वो बच्चियों की होती है। और ये जो खैरपुर का वाक़या है ये आपके सामने है, फिर इसके अलावा आपके पास रिजवाना का वाक़या है, तैयबा का वाक़या है, और एक के ऊपर एक वाक़या है, और अब तक इन वाक़यात में इंसाफ किस हद तक हुआ, ये भी एक सवाल है। तो जुल्म और बेहिसी की इंतहा है। रानीपुर में घरेलू मुलाजमा पर मुबैना तशद्दुद का वाक़या 14 अगस्त को पेश आया। 10 साला फातिमा बाअसर पीर असद शाह की हवेली में घरेलू मुलाजमा थी। पीर असद शाह ने बच्चे के वालिदैन को इत्तला दी, आपकी बेटी बीमार थी, फोत हो गई, मैयत ले जाओ। बच्ची को गुस्ल देने के लिए तो जिस्म पर जाबजा जख्मों के निशानात थे। बाअसर शख्स ने बच्ची की वालिदा को डराया, धमकाया और उससे जो है अपना मर्जी का बयान जो है वो लिखवाया गया और पोस्टमार्टम के बगैर ही सपुर्दे खाक कर दिया गया। पुलिस ने बगैर तस्दीक मौत को तिबी करार देकर केस दाखिल जो है करवा दिया गया, जबकि मुबैना तशद्दुद के बायस बच्ची के ज़मीन पर पड़े तड़पने की फुटेज जो है वो सोशल मीडिया पर भी वायरल हुई है। मीडिया ने इस मामले को उठाया है तो पुलिस को भी होश आ गई है। तो डीआईजी सुखेर ने मामले की तहकीकात के लिए 3 रुकनी कमेटी बना दी है, जबकि केस में लापरवाही बरतने पर एसएचओ को मुअत्तल करके गिरफ्तार कर लिया गया है। बच्ची की मौत से मुतालिक गलत बयानी पर निजी हॉस्पिटल का डॉक्टर भी पकड़ा गया है, जबकि हक़ाइक़ तक पहुंचने के लिए अदालत ने कब्र कुशाई के बाद पोस्टमार्टम कराने का हुक्म दिया है। तो आपको ये रानीपुर वाक़या है जिसके हवाले से आपको बता रहे हैं। ठीक है, तो हमारे साथ इस वक्त हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, गुलजार अहमद मंगी। उनसे इस वक्त पूछते हैं कि क्या डेवलपमेंट इसमें हुई है और कौन कौन सी दफ़ात जो हैं इन अफराद के खिलाफ लगेंगी, तो बताइएगा इस हवाले से। जी बिल्कुल, ये रानीपुर फातिमा जो है बच्ची तशद्दुद में हलाक हो गई थी। ये मामला जो है फातिमा की कब्र कुशाई जो है कल नौशर फिरोज कब्रिस्तान में होगी। डीजी हेल्थ हैदराबाद और फातिमा की कब्र कुशाई के लिए मेडिकल बोर्ड तश्कील दी है और लेटर कापी PNN न्यूज ने हासिल कर ली है। कब्र कुशाई के लिए मेडिकल सुपरिटेंडेंट नवाब शाह अस्पताल के बोर्ड के चेयरमैन होंगे। फरादिक माहिर नवाब शाह अस्पताल, प्रोफेसर पैथोलॉजिस्ट, सीनियर मेडिकल ऑफिसर नौशर फिरोज अस्पताल के मैसर होंगे। फातिमा की कब्र कुशाई कल सिविल जुडिशल मजिस्ट्रेट कंडियारो की निगरानी में होगी। डीजी हेल्थ ने डॉक्टर इरशाद महमूद ने मजिस्ट्रेट सोबोदेरो की दरख्वास्त पर ये बोर्ड जो है तश्कील दिया है। और एक और आज इंकशाफ हुआ है, बच्ची है अपना राहिला, तो उस बच्ची ने भी ये इंसाफ किया है कि ये जो है हमें बड़ा मारती थी और वो मुतासर बच्ची भी जो है उजाला और सानिया, और वो बता रही है सानिया के ये जो असद शाह की बीवी है हिना शाह, ये सब मुलाजिमों पे जो है तशद्दुद करती है और मेरे ऊपर भी तशद्दुद किया था और हमें गर्म पानी पिलाती थी और मैं जो है भाग कर अपनी जो है मतलब रिश्तेदारों के पास सुबह निकल कर आई थी और उसके बाद मैंने की यहाँ पर आकर जो बना लिए। लेकिन वो वैसे जो है सब जो मुलाजिम में तंग हैं और फयाज शाह की हवेली पर अभी भी मुलाजमा हैं हमारी जो लड़कियां, वो उन पर भी तशद्दुद होता है और उनको भी तहफ़्फ़ुज़ दिया जाए, ये कहना है जो मुतासर लड़कियों का। पहले तो है सना ने ठीक है, तो उन्होंने तहफ़्फ़ुज़ की अपील की है। बहुत शुक्रिया, गुलजार अली हमारे साथ मौजूद थे। बहरहाल ये जो इस केस की अब तक की लेटेस्ट डेवलपमेंट्स हैं वो शेयर की जा रही हैं। किन दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज होगा, तो पाकिस्तान पीनल कोड की दफ़ात के तहत मुकदमा दर्ज होगा। गालिबन 118 है दफ़ा, जिसके तहत 3 साल कैद होती है और 1 लाख रुपए का जुर्माना होता है। तैयबा तशद्दुद केस में इसी दफ़ा के तहत जो है वो जो जज साहब थे और उनकी अहलिया थे उन्हें 1-1 साल की सज़ा। इबारत तो ये मामलात हैं खैरपुर की इस बच्ची के। एक और बच्ची का बयान भी आ गया, जबकि रिजवाना की भी इसी के साथ आपके साथ लेटेस्ट अपडेट्स शेयर करते हैं। जो कमसिन घरेलू मुलाजमा है रिजवाना केस है, उसमें एक बड़ी पेशरफ सामने आई है। तशद्दुद का शिकार बच्ची ने अपना बयान इस्लामाबाद पुलिस को बिल आखिर रिकॉर्ड कराया है। बच्चे हैं, घरेलू मुलाजमीन हैं, उनके साथ यही रवैया आता है। रिजवाना पर तशद्दुद का केस जो है इसका ज़रा आपको एक जल्दी से एक समरी पेश करते हैं, बताते हैं कब क्या हुआ। राना वहीद इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, उनसे मजीद डिटेल लेंगे इस हवाले से। जी राना।
جی بالکل جو ہے اس وقت رضوانہ جو ہے وہ جنرل ہسپتال میں جو ہے زیر علاج ہے، اور رضوانہ کی جو اس وقت چونکہ ان کی جو حالت ہے وہ پہلے سے بہتر ہے، تو اب ڈاکٹر جو ہے ان کی جو جلد متاثر ہوئی تھی، جو ان کے چہرے پہ جو نشانات تھے زخموں کے، اور اس کے ساتھ کمر پہ نشانات تھے اور سر کے اوپر جو نشانات تھے، اس کے بعد جو ہے میڈیکل بورڈ کے جانب سے یہ فیصلہ کیا گیا کہ اس کی پلاسٹک سرجری کی گئی، جبکہ 4 رکنی ٹیم جو ہے سینئر ماہر ڈاکٹر اس میں شامل ہیں جو پلاسٹک سرجری کرتے ہیں، انہوں نے پلاسٹک سرجری کے 3 پورشن جو ہیں وہ اس وقت مکمل ہو چکے ہیں رضوانہ کے، اور اس میں جو سب سے اہم مرحلہ ہوتا ہے وہ فیس ڈرافٹنگ کا ہوتا ہے، چونکہ وہاں پہ بڑی سینسٹیو جلد ہوتی ہے فیس کے اوپر، تو اس کی رضوانہ کی جو فیس کی جو کافی متاثر تھا مختلف جگہوں کے اوپر، جس کی فیس ڈرافٹنگ کی گئی ہے، اور تیسرے مرحلے کے بعد جو ہے اب تقریباً 1.5 ماہ تک جو ہے یہ پلاسٹک سرجری کا عمل جاری رہے گا۔ جو ڈاکٹر رومانہ ہے اس 4 رکنی ٹیم کے اندر، انہوں نے مجھے بتایا کہ جو رضوانہ ہے اس کے جسم کے اوپر جو گہرے نشانات بھی ہیں، زخم آئے تھے، اور اس کے جو زخم اب ٹھیک ہیں کچھ، لیکن اس کو پٹی جو ہے وہ روزانہ کی بنیاد پر ان کی جا رہی ہے، پھر ہوگا کہ فیس کے بعد جو ہے اس کی کمر کی بھی جو ہے ڈرافٹنگ جو ہے وہ کی جائے، تاکہ اس کی جو بچی جو کہ ابھی اس کی بہت کم سن ہے، ایج بہت کم ہے، تو اس حوالے سے اس کے جو چہرے ہیں، چہرے کو بہتر کرنے کے لیے جو ہے اب اس کی جو فیس ڈرافٹنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے۔ میڈیکل ٹریٹمنٹ جو ہے وہ اس وقت جاری ہے۔ بہت شکریہ رانا وحید۔ ایسی تمام بچیاں ہیں، بچے، ان کے لیے ہماری دعائی ہے۔ ایک اور آج کے سامنے آئے، یہ اسلام آباد سے ہے، ایک اور کیس ہے اسلام آباد سے، سیکٹر ہے G3، یہاں پہ 13 سالہ اندلیب فاطمہ پر تشدد کا واقعہ رپورٹ ہو رہا ہے۔ بچی کا بیان سامنے آیا، بچی بتا رہی ہے کہ اس کے ٹانگوں پر جلنے کے نشانات ہیں، واضح ہیں، میڈیکل بھی اس کا کروایا جائے گا ڈیفینیٹلی، اور یہ بچی جو کہانی بتا رہی ہے وہ بڑی دردناک ہے۔ اور اس کی جانب سے کہا جا رہا ہے کہ مجھ پر ظلم کیا جاتا تھا، مجھ پر گرم پانی پھینکا جاتا تھا، مجھے جسم پر گرم چمک لگا کر جلایا جاتا تھا، اور ہینگر سے جو ہے اسے مارا جاتا تھا، مالکن کے بچے بھی مارتے تھے، مجھ پر 2 بار جو ہے اس کو کافی کتوں کو بھی جو ہے وہ چھوڑا گیا ہے۔ گھریلو ملازمین پر پے در پے تشدد کے واقعات رپورٹ ہو رہے ہیں۔ ہر بچہ ایک کہانی ہے، اور ہر ایک کہانی جو ہے وہ افسوسناک ہے۔ کم عمر گھریلو ملازمین رکھنا اور ان کا استحصال معمول تصور ہوتا ہے، بلکہ انہیں جدید دور کا غلام تک کہنا غلط نہ ہوگا۔ اسلام آباد ڈومیسٹک ورکرز بل 2021 کے مطابق کم عمر گھریلو ملازمین کی سختی سے ممانعت ہے، لیکن یہ صرف اسلام آباد کی حدود تک محدود ہے۔ صوبوں کے معاملات مختلف ہیں۔ پنجاب ڈومیسٹک ورکرز ایکٹ 2019 کے تحت 15 سال سے کم عمر بچے کو ملازمت پر نہیں رکھا جا سکتا۔ سندھ امپلائمنٹ آف چلڈرن ایکٹ 2017 اور خیبر پختونخوا امپلائمنٹ ایکٹ 2015 کے مطابق 14 سال سے بڑے بچے ملازمت کے اہل ہیں۔ ڈومیسٹک ورکرز کنونشن 2011 کے مطابق انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کا ہر ممبر رکن اس بات کو یقینی بنانے کا پابند ہے کہ ملازمت کے لیے کسی بھی بچے کی عمر کا کم از کم 18 سال ہونا ضروری ہے، اور اس 18 سال سے زائد عمر کے ملازم کو بھی تعلیم، صحت اور سیکیورٹی کے بنیادی حق سے کسی صورت محروم نہیں رکھا جا سکتا۔ لیکن انٹرنیشنل لیبر آرگنائزیشن کے تخمینے کے مطابق پاکستان میں ہر 4 میں سے 1 گھر میں کم عمر بچہ گھریلو ملازمت پر لگا ہوا ہے، خاص طور پر لڑکیاں، جن میں سے زیادہ تر کی عمریں 10 سے 14 سال کے درمیان ہیں۔ یہ ظاہر کرتا ہے کہ یہ رجحان کس حد تک عام ہے۔ حیران کن بات یہ ہے کہ صوبہ پنجاب نے گھریلو ملازمین کی شناخت اور رجسٹریشن کے لیے گھر گھر مہم شروع کی، اور 2021 کے اوائل تک پنجاب میں صرف اور صرف 14,717 گھریلو ملازمین رجسٹرڈ تھے۔ ان کم عمر ملازمین کی ایک بڑی تعداد اپنے ماں باپ اور گھر سے دور رہتے ہیں، اور اکثریت کو والدین ہی چھوڑ کر جاتے ہیں، اور مہینوں تک ان کی خیر خبر تک نہیں لی جاتی۔ ان کم عمر ملازمین کی فون تک رسائی بھی نہیں ہوتی، اور ملازمت پر رکھنے والے اپنی مرضی سے انہیں جب چاہیں جتنا چاہیں کام کرنے کا حکم دیتے ہیں۔ یہ ملازم سے بڑھ کر غلام تصور کیے جاتے ہیں، کیونکہ ملازمت کے اصولوں میں سے ایک سب سے بڑا اصول کام کا تعین اور وقت کی قید بھی ہے، لیکن ان کم عمر ملازمین کو اس 4 دیواری میں ان ضابطوں اور اصولوں کی نوید کون سنائے؟ اس 4 دیواری کی قید میں یہ کم عمر ملازمین جنسی ہراسانی کا بھی شکار ہوتے ہیں، اور مدد کے لیے ان کے پاس کوئی نہیں ہوتا۔ سال 2020 میں کی گئی ایک تحقیق کے مطابق گھریلو ملازمین کے ساتھ گزشتہ 1 دہائی میں 140 کم عمر ملازمین کے ساتھ بدسلوکی، تشدد اور قتل کے واقعات کا ڈیٹا جمع کیا گیا، تو 140 واقعات رپورٹ ہوئے، جس میں 96 بچوں کو تشدد یا جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا اور 44 کو قتل کر دیا گیا۔ ان 140 میں سے 48 بچے 10 سال سے کم عمر کے تھے، اور یہ کم اموات کا 34% بنتا ہے، کل اموات کا 34% بنتا ہے۔ رپورٹ ہونے والے واقعات میں سب سے زیادہ 40% کی شرح یعنی 56 بچے
11 से 14 साल के दरमियान थे। फिर 36 बच्चे वो हैं जो 15 से 18 साल के दरमियान थे और ये 140 बच्चों में 36% बनते हैं। और इस वाक़यात में पंजाब से सबसे ज़्यादा 79% केस सामने आए, जबकि सिंध से 14%, वफाकी दारुल-हुकूमत से 6 और खैबर पख्तूनख्वा का 1% हिस्सा रहा। कुछ वाक़यात सोशल मीडिया और न्यूज़ चैनल्स पर आए, जिनमें सर फहरिस्त 31 मई 2020 को रावलपिंडी के हस्पताल में 8 साला ज़ोहरा शाह को लाया गया, जिसे मालिकान ने 2 महंगे तोते उड़ा देने पर बदतरीन तशद्दुद का निशाना बनाया। फिर कराची में 12 साला घरेलू मुलाजिमा का केस मई 2023 में सामने आया, जिसे तशद्दुद का निशाना बनाया गया। मुबैना तौर पर घर के मालिक ने गलती से बच्ची पर गर्म तेल गिरा दिया, जिसके नतीजे में लड़की झुलसकर जख्मी हुई। लाहौर के 11 साला घरेलू मुलाजिम को सिर्फ इसलिए मारा पीटा गया कि वो घर के फ्रिज से बगैर इजाज़त खाना खाने का कसूरवार था। 15 साला घरेलू मुलाजिम इमरान का 2018 में घर के मालिकों ने गला घोंट दिया। यही नहीं, 16 साला उज़मा को 2019 में मुबैना तौर पर गोश्त के एक छोटे से टुकड़े के पीछे मालिकान ने कत्ल किया। तैयबा तशद्दुद केस, लाहौर के जनरल हस्पताल में ज़ेरे इलाज रिजवाना भी सबके सामने है। और अब मासूम फातिमा की ज़बान ज़द आम कहानी भी सबका मुंह चिढ़ा रही है। सारिम बर्नी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, समाजी रहनुमा, उनको शामिल गुफ्तगू करते हैं। सारिम साहब, बहुत शुक्रिया। आप यकीनी तौर पर बहुत सारे वाक़यात हमने नाजरीन के सामने दोहराए हैं, ये पहले भी नहीं, आखिरी भी नहीं। इनके ख़ात्मे के लिए क्या किया जा सकता है? हमसे क्या एक गलती हो रही है जिसे हम सब रोकने में नाकाम है? सर बहुत शुक्रिया, आपने ये भी क्लियर कर दिया कि ये पहला भी नहीं है और ये आखिरी भी नहीं है। और मैं भी यही कहता हूँ कि हम सिर्फ अफसोस कर सकते हैं हर एक प्रोग्राम पे, हर एक होने वाले हादसे पे, लेकिन जो कानून है वो अपना कानून नहीं दिखाता, वो अमल नहीं दिखाता। मैं समझता हूँ कि आज वक्त है इस पाकिस्तान को बदलने का, इन चीजों को बदलने का, इस जुल्म जाती को खत्म करने का, कि अगर एक सजा सख्त पंजाब में हो जाए और एक सजा सख्त सिंध में हो जाए, ये पीर को भी पता चले कि हर जगह पीरी नहीं चलनी, और उस कानून के जो ठेकेदार है उसको भी पता चले कि ये कानून सबके लिए होता है, सिर्फ मेरे हाथ में होने से सिर्फ मेरा कानून नहीं है। तो फिर आप देखें सब कुछ बेहतरी आएगी। लेकिन अगर हम यही सब कुछ देखते रहे, सोर्सेज देखते रहे, ताकत देखते रहे, क्यों नहीं ये 24-25 करोड़ अवाम उनके साथ खड़ी हो जाती। फिर मैं देखता हूँ इन दोनों में कितनी ताकत है। क्यों हम लोग जो है ना बड़े लोगों को जो थल्ले लगते हैं या उनके मकसद सारे करतूत जानते हुए भी जो है ना मुंह बंद रखते हैं, निगाह हटा लेते हैं, सर में लग जाते हैं। हमें इनके खिलाफ खड़े होने की जरूरत है, हमें इक़दामात करने की जरूरत है। कानून बनाने की जरूरत नहीं है, कानून बहुत बने हुए, उन कानूनों पे पहले अमल करें, फिर उससे नफे नुकसान देख के अगले कानून बनाएं। लेकिन हमारे यहाँ कानून सिर्फ बनते हैं, किताबों में बंद कर दिए जाते हैं और अमल सिफर रहता है, जिसकी वजह से कभी रिजवाना होती है, कभी तैयबा होती है, कभी रियाना होती है, कभी दुर्जाना होती है। इस चैप्टर को क्लोज करना चाहिए। अगर हमारे हुक्मरान भी इवन देखें, वो हमारे किसी भी लेवल के यानी मैं किन अल्फाजों में कहूँ, वो कोई फोर्सेस से ताल्लुक हो, हुक्मरानी से ताल्लुक हो, जो भी समझते हैं कि हमारे हाथ में जो है डोरी है इस मुल्क की, तो उनको चाहिए वो ये डोरियां खींचें और ऐसे लोगों को जो बच्चों पे जुल्म कर रहे हैं। इसमें एक बड़ा इंपॉर्टेंट मसला देखें, एक तो ये रिसीविंग एंड है ना, जहाँ पर ये बच्चे काम करें, इनके एम्प्लॉयर्स हैं। एक इसमें अफसोसनाक पहलू ये है कि माँ बाप छोड़कर जाते हैं और कई कई महीने खैर खबर नहीं लेते, बल्कि अगर मालिकान भेजना भी चाहें घरों की तरफ तो वो भी वो कहते हैं कि रखो, खाना पीना खिलाओ, हमारी तरफ ना भेजो, क्योंकि उनके यहाँ 10-10 बच्चे हैं, 12-12 बच्चे हैं। गुर्बत और ये जो शरह ख़वानदगी है, ये भी बड़ा मसला है। सर ये स्टेट की जिम्मेदारी होती है ना, स्टेट के काम होते हैं। अगर आप एक कानून बना दें कि मैं एक 15 साल से कम उम्र बच्चे को रख नहीं सकता, तो मैं रखूंगा नहीं। और अगर ऐसा कोई वाकया हुआ, सजा और जजा, मारना नहीं मारना, गोश्त चोरी करना, सब्जी, इसको भी छोड़ दें आप। कहीं से भी ये इत्तला मिलती है कि इस शख्स ने एक कम उम्र बच्चे को, 15 साल से कम उम्र बच्चे को मुलाजमत पे रखा है, तो फिर मुझे पहले सजा हो जानी चाहिए। बजाय बर्नी साहब, हमें मुनीब कादिर साहब भी ज्वाइन करें, समाजी रहनुमा हैं, उनसे भी बात कर लेते हैं, तज्ज़ियाकार हैं। मुनीब, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। यकीनी तौर पर ये जो सूरत हाल है, बर्नी साहब ये कह रहे हैं कि ये पहला भी नहीं है, आखिरी भी नहीं है, और ये आपको भी कहीं ना कहीं पता है, लेकिन इसका रूट कॉज क्या है? वो वालिदैन के जो इन बच्चों को छोड़कर जा रहे हैं, या वो एम्प्लॉयर्स जो पढ़े लिखे तो हैं लेकिन ये जो बेसिक ह्यूमैनिटी है वो उनके यहाँ लैक कर रही है? मैं ज्यादा कसूरवार एम्प्लॉयर्स को ठहराता हूँ, और इसकी वजह ये है कि जो वालिदैन हैं उनको इंसेंटिव कौन देता है कि और बच्चे पैदा करते चले जाओ और फिर हमारे पास भेजो नौकरी करने के लिए, हम उनको सस्ती तनख्वाह के ऊपर रखें, एक महीने का 4,000 या 10,000 रुपए
کیونکہ اسی طرح کیسز ہوئے ہیں. وہ جو طیبہ بچی کو ٹارچر کیا گیا تھا تو اس میں 4,000 روپے تنخواہ تھی. اوپر سے جو رضوانہ ابھی جو بچی کے ساتھ سول جج کی جو اہلیہ ہے انہوں نے ظلم کیا سومیا نے, تو اس کی تنخواہ 10,000 تھی. یہ سارا کچھ نیشنل منیمم ویج سے کم ہے. تو میں نے بڑی دفعہ سنا ہوا ہے جو آپ کہہ لیں میری کماش کے ہی لوگ ہیں, یعنی کہ جو مڈل کلاس یا ایلیٹ ہے, میں نے ان سے بڑی دفعہ گفتگو کی ہے کہ آپ کیوں بچوں کو رکھنا چاہ رہے ہوتے ہو کام پر اپنے گھر پہ, آپ کیوں ملازمت میں بچوں کو رکھنا چاہتے ہو, تو کہتے ہیں سستا پڑتا ہے. اور جس بے شرمی کے ساتھ مجھے یہ والا جواب دیا جاتا ہے because they know they can do that with impunity. تو اس میں زیادہ قصوروار ان کو ٹھہراتا ہوں جن کے ہاتھ میں طاقت اور پیسہ ہے, اور جن کے ہاتھ میں پیسے کی طاقت ہے دراصل کہ وہ روپیہ پھینکتے ہیں اور وہ غریب لوگوں کو کہتے ہیں کہ اور بچے ہمیں فراہم کرو جن کو کہ ابیوز کیا جا سکے. تو اگر آپ اس طرح سے ڈیمانڈ ختم کرو گے, اور یہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا معاملہ یقینی طور پر اس میں ڈیمانڈ سپلائی کا سپلائی بھی ختم ہو جائے گی, سپلائی کو ختم کرنا ہے نا کس طرح. اس میں جو انسینٹیو ہے, اس میں یہ جو انسینٹیو ہے 4,000 5,000 یا 10,000, اس کو روکنا ہوگا. لیکن پھر یہ معاملات واپس آ جاتے ہیں ایک ویلفیئر اسٹیٹ کی طرف کہ جہاں پر آپ نے لوگوں کو یہ بھی ایجوکیٹ کرنا ہے کہ آپ کا فیملی پلان کیا ہے. اس کے بعد آپ نے لوگوں کو یہ میک شور کرنا ہے کہ ان کے بچے اسکول جا رہے ہیں, نہ کہ کسی ورک شاپ پر جا رہے ہیں یا کسی چائے کے ہوٹل پر چھوٹو بنے ہوئے ہیں. یہ سارے ایسپیکٹس کسی ویلفیئر اسٹیٹ نے کور کرنا ہے نا سر, جو نہیں ہے. اب بات یہ ہے کہ کیا اسٹیٹ ویلفیئر سروسز فراہم کرنے کی ذمہ داری محسوس کرتی بھی ہے یا نہیں, اور اگر نہیں کرتی تو یہ ہمارا کام ہے کہ ہم ان کو کروائیں نا. لیکن مصیبت یہ ہے کہ ہمیں تو خود ذمہ داری نہیں محسوس ہوتی کسی چیز کی. اگر ہو رہی ہوتی تو ہم کیا بچوں کو امپلوائے کر رہے ہوتے. چلیں اگر دیکھیں میں نہیں کر رہا, ٹھیک ہے, لیکن کیا میں نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا, آپ نے زندگی میں کبھی نہیں دیکھا, ہم نے کبھی نہیں دیکھا کہ چھوٹے چھوٹے بچے کسی مال میں یا کسی ریسٹورینٹ میں یا تو فرش پہ بیٹھے ہوتے ہیں اپنے امپلائرز کے ساتھ, یا چھوٹے سے بچے دوسروں کے امیروں کے چھوٹے سے بچوں گود میں اٹھا کر کھڑے ہوئے ہوتے ہیں اور مزدوری کر رہے ہوتے ہیں. ہماری آنکھوں کے سامنے ہو رہا ہوتا ہے یہ. تو ہمیں یہ کبھی غلط نہیں لگا, وی نیور بیٹ این آئی لیٹ, ہم نے کبھی اس کے اوپر آواز تک نہیں اٹھائی. تو پھر ہم کیا یعنی کہ اسٹیٹ کو کہیں گے کہ کون سی ویلفیئر کرے. تو سب سے پہلے تو ہمیں خود سے شروع کرنا ہوگا. مجھے بہت افسوس ہو رہا ہے اس وقت بھی جو غیر ذمہ دارانہ رویہ ہے لوگوں کی طرف سے کہ وہ سیاست کھیلنے کی کوشش کر رہے ہیں اس پہ کہ اگر یہ والی پارٹی ہوتی اور اگر وہ والا وزیر اعظم ہوتا تو ایسا نہ ہوتا. نہیں, اگر وہ والا وزیر اعظم بھی ہوتا, وہ تھا تو تب بھی یہی ہو رہا تھا. اور یہ جو موجودہ حکومت ہے یا جو ابھی حال ہی میں رہی ہے ان کے دور میں بھی رہا, ملٹری ڈکٹیٹرشپ کے دور میں بھی یہ تھا. یہ تو سوسائٹی میں پریویل کر گیا نا منیب صاحب. وقت کی کمی ہے لیکن بڑی سراسل گفتگو رہی. تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. اور سارم بنی صاحب آپ کے وقت کا دونوں حضرات نے ہے, لیکن ہماری دعا یہ رہتی ہے کہ ہر واقعہ جو ہم تک پہنچے وہ آخری ہو, کیونکہ جو بھی واقعہ آتا ہے وہ ہوتا بڑا دردناک کربناک ہے. ایسا ہی ہے بالکل. اور آگے بڑھے, آپ کو بتائیں کہ ملکی اور غیر ملکی سطح پر کیے گئے وعدوں کو بریک لینے کا غالباً کہا جا رہا ہے, بریک نہیں لینی. آپ کو بتائیں کہ پورا کریں گے. نگران وفاقی کابینہ کے پہلے اجلاس میں نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے خطاب میں کہا کہ معاشی مسائل کے حل کے لیے بہترین اقدامات کریں گے, جبکہ مقررہ مدت میں پاکستان کی ترقی کی بنیاد رکھنے کی کوشش بھی کریں گے. وہ کیا کہہ رہے تھے وہ ہم سن لیتے ہیں. The best team. I'm hopeful that Almighty Allah would enable us to lead and steer this nation in this interim period. I'm very well aware that we are here for an allocated time. We do not have some perpetual mandate to serve this nation or country. جبکہ دوسری جانب نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کہتے ہیں کہ معاشی بدحالی ایک حقیقت ہے, اسے انکار نہیں کیا جا سکتا. ہم اس وقت سٹینڈ بائی ایگریمنٹ میں ہیں. IMF کے منجمد پروگرام کو دھکا دے کر سٹارٹ کروایا ہے. ڈیزل کی قیمت بڑھنے سے مہنگائی کا طوفان آتا ہے. یہ ممکن نہیں کہ ہم مہنگا تیل خریدیں اور پھر سستا بیچیں. ان کو بھی سنیں. جب پیٹرول کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے اور خاص طور پر ڈیزل کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے تو وہ اپنے ساتھ افراط زر اور مہنگائی کا ایک طوفان ساتھ لے کر آتا ہے. ہم لوگ ایک IMF کا منجمد پروگرام تھا, وہ بڑی مشکل سے وہ اس کو دھکا دے کے سٹارٹ کرایا, اور ہم لوگ ایک سٹینڈ بائی ایگریمنٹ اس میں ہیں, اور اس میں ہم نے کچھ وعدے وعید کیے ہیں IMF کے ساتھ, کچھ کمٹمنٹس کی ہیں. ان میں یہ بھی شامل ہے کہ ہم بہت زیادہ سبسڈیز نہ دیں. جو ملک کی معیشت کا حال ہے, جو ہمارے غیر ملکی زر مبادلہ کے ذرائع کا جو حال ہے, اس میں یہ ممکن نہیں ہے کہ ہمارا جیسا ملک مہنگا تیل خریدے اور سستا بیچے. اسی پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہے ماہر معیشت شاہد حسین صدیقی صاحب. سر بہت شکریہ آپ کے وقت کا. جس طرح آپ نے مرتضیٰ سولنگی کی پریس کانفرنس بھی سنی ہے تو اکانومی چیلنجز ہیں, مگر نگران سیٹ اپ جو کہ کافی محدود اختیارات رکھتا ہے, وہ کیسے ان تمام چیلنجز کو جو ہے وہ عبور کرے گا؟ بہت شکریہ.
دیکھیے پہلی بات تو یہ ہے کہ ایک مثبت بات یہ انہوں نے کہی ہے کہ جو معاہدات ہم نے کیے ہیں پچھلی حکومت نے اس پر پابندی کریں گے، یعنی IMF سے قسط لینے کے لیے ان کی شرائط مانیں گے اور ملک کو ڈیفالٹ سے بچائیں گے، جو ایک اچھی چیز ہے۔ لیکن معیشت کے بادان میں جو کچھ انہوں نے کہا ہے، اگر یہ بات کابینہ میں ہوئی ہے، اس کا مطلب یہ کہ ان کو معیشت کا ادراک ہی نہیں ہے۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم مہنگا خرید کے سستا نہیں بیچ سکتے۔ میں آپ کو یاد دلاؤں کہ جب انٹرنیشنل مارکیٹ میں $140 فی بیرل تھا تو اس وقت ہمارے یہاں 100 روپے سے کم تھا، اب تو 83 روپیز ہے، تو آپ اب 300 پہ پہنچ رہے ہیں۔ سیدھی بات کریں کہ آپ کا پیٹرولیم لیوی آپ نے بڑھایا ہوا ہے، پچھلی حکومت میں روپے کی قدر کو دانستہ گرایا گیا ہے، ٹیکس کی چوری دانستہ ہو رہی ہے۔ لیکن تو افسوسناک بات جو ہے وہ یہ ہے کہ ان کو معیشت سوائے اس کے کہ یہ ڈیفالٹ سے بچا کے قسط لے لیں، معیشت کو ٹھیک کرنے کا عزم مجھے کہیں نظر نہیں آ رہا۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں، شمشاد اختر کو انہوں نے بنایا وزیر خزانہ۔ شمشاد اختر کو جب اسٹیٹ بینک کا گورنر بنایا گیا تھا مشرف نے، ان کی پیداوار ہے یہ اس زمانے کی، تو ان کی کارکردگی مایوس کن تھی اور اس کے بعد ان کو رینیو نہیں کیا گیا، ان کو ہٹا دیا۔ 2018 میں حیران کن طور پر ان کو کیئر ٹیکر فائنانس منسٹر بنایا، اب پھر بنایا۔ تو بار بار ایک ہی کو شخصیت کو کیوں کیئر ٹیکر بناتے ہیں، میں سمجھنا چاہتا ہوں۔ 2018 میں انہوں نے قومی دولت لوٹنے والوں کے مفادات کا تحفظ کیا، اور جو شاہد خاقان عباسی نے ایک ٹیکس ایمنسٹی کا اعلان کیا تھا جاتے جاتے، وہ سپریم کورٹ کے اس کے اوپر اعتراض تھا اور اس کو کینسل ہونا چاہیے تھا، لیکن ان کی حکومت نے معاونت کی اور کچھ اور لوگوں نے معاونت کی اور سپریم کورٹ نے اپنے اختیارات سے تجاوز کر کے اس ٹیکس ایمنسٹی کی توثیق کر دی، جس کو ہم آج تک بھگت رہے ہیں، اس کے بعد بھی ہوتی رہی۔ تو یہ تو شمشاد اختر کا تو کوئی اچھا بیک گراؤنڈ نہیں ہے۔ دوسری بات یہ تھی کہ دوسرے صاحب کو جن کو مشیر بنایا گیا ہے وقار مسعود صاحب، وہ 3-4 حکومتوں کے دور میں وزارت خزانہ میں بار بار آتے رہے ہیں، اسٹیٹ بینک کے بورڈ میں رہے ہیں، وہ ایماندار آدمی ہیں مگر اسٹیٹس کو کے ہیں، نہ وہ تبدیلی چاہتے ہیں، جو حکومت کہتی ہے اس کے مطابق وہ ووٹ دے دیتے ہیں، یہ ان کا ریکارڈ ہے۔ تو ان حالات میں یہ سمجھنا اپنے آپ کو دھوکہ دینا ہوگا کہ آج جو بیان سامنے آیا کابینہ کے بعد، یہ تو مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ معیشت کی بہتری کا ان کا ارادہ نہیں ہے، اور جو دعوے کر رہے ہیں اس کا تو ان کو اختیار ہی نہیں ہے۔ اس کی وجہ میں آپ کو بتا دوں، میں کیوں کہہ رہا ہوں، میں تو واضح طور ٹھیک ہے، تو آپ کو لگتا ہے کہ ان کے پاس اختیار ہی نہیں ہے۔ بہت شکریہ شاہد حسن صدیقی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، اور آج مرتضیٰ سولنگی کی جانب سے جو وہ بھی انہوں نے اس پریس کانفرنس میں جو ہے وہ بتائے تھے۔ ملک میں مہنگائی کا راج برقرار، سالانہ بنیادوں پر مہنگائی کی مجموعی شرح 27.57% تک پہنچ گئی۔ ادارہ شماریات نے اعداد و شمار جاری کر دیے۔ جڑاوالا میں جلاؤ گھیراؤ سے نقصانات کی رپورٹ تیار، شرپسندوں نے 19 چرچ نظر آتش کیے، 86 مکانات کی توڑ پھوڑ کی گئی۔ ریاست کی طاقت اقلیتوں کے ساتھ کھڑی ہے، شفاف انتخابات کے لیے الیکشن کمیشن سے بھرپور تعاون کریں گے، نگران وزیر اطلاعات مرتضیٰ سولنگی کی پریس بریفنگ۔ نگران وزیر اعظم سے صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود چودھری کی ملاقات، مسئلہ کشمیر سمیت دیگر امور پر تبادلہ خیال۔ نامزد نگران وزیر اعلیٰ بلوچستان علی مردان ڈونکی کی نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ سے ملاقات، سیاسی اور ملکی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ مردم شماری کے بعد ووٹر لسٹوں میں ووٹرز کو شامل کرنا ضروری ہے، الیکشن کمیشن کا نئی حلقہ بندیاں کرنے کا تحریری فیصلہ جاری۔ مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز جاتی عمرہ سے پارٹی دفتر پہنچیں، سابق ارکان اسمبلی اور سوشل میڈیا ٹیم کے عہدیداروں سے ملاقات کی۔ نیب ترامیم کیس میں جسٹس منصور علی شاہ کا بینچ پر اعتراض، چیف جسٹس کو فل کورٹ بنانے کی تجویز دے دی۔ حسان نیازی جناح ہاؤس حملہ کیس میں نامزد، ٹرائل کے لیے فوج کے حوالے کر دیا گیا، پولیس کی لاہور ہائی کورٹ میں رپورٹ پیش۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی کا تھانہ لوور مال کا دورہ، 2 روز میں تھانہ لوور مال کی اپ گریڈیشن کا مکمل پلان طلب کر لیا۔ سیفٹی گارڈز کے بغیر پولیس کا ہر چھاپا غیر قانونی ہوگا، غیر قانونی چھاپا مارنے والے اہلکاروں کے خلاف مقدمات درج کیے جائیں، لاہور ہائی کورٹ کی جسٹس راہیل کامران کا بڑا فیصلہ۔ کراچی کے کھلے مین ہول، مرتضیٰ وہاب نے گٹروں پر ڈھکن لگانے کا بیڑا اٹھا لیا، کہا فیکٹری میں روزانہ 300 سے 400 ڈھکن بنائے جائیں گے۔ ٹورزم کے فروغ کے لیے اراضی لیز پر دینے پر غور، سینئر ممبر بورڈ آف ریونیو نبیل جاوید کی زیر صدارت اجلاس۔
بھارتی ریلا آنے سے دریائے ستلج بفر گیا، ہیڈ گنڈا سنگھ والا کے مقام پر پانی کی سطح 22 فٹ تک بلند۔ روس کا یوکرین پر ماسکو کے بزنس ہب پر ڈرون حملے کا الزام، روسی حکام کا کہنا ہے بلڈنگ پر ڈرون حملے کی آواز دور دور تک سنی گئی۔ قومی کرکٹ ٹیم کے سری لنکا میں ڈیرے، آج آرام کا دن، کل سے پریکٹس سیشن ہوگا۔ اور امریکی گلوکارہ برٹنی اسپیئرز اور شوہر کا شادی کے 14 ماہ بعد ہی علیحدگی کا فیصلہ، گلوکارہ کے شوہر کی عدالت میں درخواست دائر۔ تو نیب ترامیم کے خلاف چیئرمین پیٹ خواست پر 47ویں سماعت چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں ہوئی ہے، جس میں چیف جسٹس سپریم کورٹ عمر عطا بندیال نے ریمارکس دیے کہ میری ریٹائرمنٹ قریب ہے، اگر نیب ترامیم کیس پر فیصلہ نہ دے سکا تو یہ میرے لیے باعث شرمندگی ہوگا۔ نیب ترامیم کیس میں جسٹس منصور علی شاہ نے بینچ پر اعتراض اٹھایا، چیف جسٹس کو فل کورٹ بنانے کی تجویز دی، ریمارکس دیے کہ نیب ترامیم کیس سے پہلے سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر کیس کا فیصلہ کیا جائے، کیس کو فل کورٹ کو سننا چاہیے، تو ایک مرتبہ پھر سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل کی طرف رجوع کرنے کے لیے کہا جا رہا ہے چیف جسٹس آف پاکستان کو، کیونکہ یہ رول بک ہے سپریم کورٹ کے جو پروسیجر ہے یا پریکٹس ہے کہ کس طریقے سے معاملات کو لے کر چلنا ہے، تو اس کی طرف رجوع کرنے کا کہا جا رہا ہے۔ لیکن بہرحال یہ جو نیب ترمیمی بل ہے یہ کیا ہے، ذرا یہ آپ کے سامنے ایکسپلین کر دیتے ہیں۔ جون 2022 میں پی ڈی ایم حکومت نے نیب آرڈیننس میں 27 اہم ترامیم متعارف کروائی تھیں، صدر مملکت ڈاکٹر عارف علوی نے ان کی منظوری نہیں دی تھی۔ 4 جولائی 2023 کو قائم مقام صدر پاکستان جناب صادق سنجرانی نے نیب ترمیمی آرڈیننس پر دستخط کر دیے۔ نیب ترمیمی آرڈیننس کے مطابق گرفتار ملزم کو 14 کے بجائے 30 دن تک جسمانی ریمانڈ پر رکھا جا سکے گا۔ آرڈیننس کے تحت چیئرمین نیب تفتیش میں عدم تعاون پر ملزمان کے وارنٹ گرفتاری بھی جاری کر سکیں گے۔ جی ہاں، جبکہ آرڈیننس کے تحت نیب وفاقی، صوبائی یا مقامی ٹیکس کے معاملات پر کارروائی نہیں کر سکے گا، جبکہ ریگولیٹری اداروں کو بھی نیب کے دائرہ کار سے باہر نکال دیا گیا۔ نیب کو پابند کیا گیا کہ وہ ملزم کی گرفتاری سے قبل اس کے خلاف شواہد کی دستیابی کو یقینی بناتے۔ نیب ترمیم سے شہباز شریف، نواز شریف اور سابق صدر آصف زرداری نے فائدہ اٹھایا ہے۔ 31 اگست 2022 کو چیئرمین پی ٹی آئی نیب ترمیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا تھا۔ تو یہ وہ نیب ترامیم ہیں جو کہ سارے معاملے میں کی گئی۔ احمد پنسوتا صاحب ہمیں جوائن کر رہے ہیں، ان کو شامل گفتگو کرتے ہیں۔ احمد صاحب، ڈیفینیٹلی ہر کیس جو سپریم کورٹ تک پہنچتا ہے وہ بڑا امپورٹنٹ ہے، لیکن اس بات پہ کیا کہیے کہ تمام جو ججز ہیں وہ بار بار چیف جسٹس آف پاکستان کو کہہ رہے ہیں کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر فرسٹ۔ جی، اس پہ میرے 2 ویوز ہیں۔ پہلی تو بات یہ ہے کہ جو پریکٹس اینڈ پروسیجر والا بل ہے اس کے اوپر میری بڑی کلیئر جو ہے ویو وہ یہ ہے کہ پارلیمنٹ کے پاس اختیار نہیں تھا کہ وہ لیجسلیٹ کر سکتے اس ایشو پر، کیونکہ آئٹم 54 ان کو اجازت نہیں دیتا کہ وہ سپریم کورٹ کی پاورز کو لیجسلیٹ کریں۔ اس کے بعد اس کو چیلنج کیا گیا۔ جب چیلنج کیا گیا تو چیلنج کے اندر بھی یہ چیف جسٹس پاکستان کا اختیار ہے انڈر سپریم کورٹ رولز اینڈ آرڈرز کہ وہ فل بینچ بنائیں یا نہ بنائیں۔ ساتھی ججز جو ہیں یا میجورٹی ججز جو ہیں یا جتنے بھی کہہ رہے ہیں وہ کہہ سکتے ہیں، مشورہ دے سکتے ہیں، بٹ ونس اگین the prerogative lies with the چیف جسٹس۔ ہر کیس کے لیے فل بینچ نہیں بنایا جاتا، فل بینچ جو ہے وہ ونس اگین چیف جسٹس کی دانش میں ہوتا۔ تو یس، انہوں نے اختیار ایکسرسائز کیا جس کی وجہ سے ابھی تک وہ بینچ نہیں بن سکا۔ تیسری بات یہ کہ چونکہ اب یہ بینچ ایک سن رہا ہے اس کو کیس، اس میں منصور علی شاہ صاحب نے پھر ایک اعتراض اٹھایا، اس اعتراض کو چیف جسٹس صاحب کنسیڈر کریں گے، لیکن ان ساری باتوں کے بعد ایز اے سٹیزن آف پاکستان جو ہمارا رائٹ ہے وہ یہ ہے کہ اس ملک میں 15 مہینے یا 16 مہینے پہلے جب حکومت آئی تو ان کی جو سب سے پہلی پرائیورٹی تھی وہ تھی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کو ریفارم کرنا۔ تو کیا پاکستان کی الیکٹڈ گورنمنٹ نے یہ مناسب نہیں سمجھا کہ ہم تیل کی پرائسز یا کوئی اور کموڈٹی کی پرائسز یا کسی اور چیز جس سے ایک عام شہری افیکٹ ہوتا ہے اس کے اوپر لیجسلیٹ کریں؟ انہوں نے ایک ایسی لیجسلیشن کی جو کہ ٹھیک ہے، یہ آپ کا ایز اے سٹیزن، لیکن پنسوتا صاحب جس آسانی سے آپ نے مجھے ایکسپلین کیا کہ پریکٹس اینڈ پروسیجر بل بنتا نہیں ہے، اتنی آسانی سے سپریم کورٹ اسے پھر اڑا بھی تو سکتا تھا، منسوخ بھی تو کر سکتا تھا، کالعدم بھی تو کر سکتا تھا، دبایا ہوا کیوں ہے؟ سر ونس اگین سپریم کورٹ آف پاکستان میں میرا خیال ہے کہ 40-50 ہزار سے زیادہ کیس ہے۔ ہم ہر کیس کو اٹھا کے یہ کہہ سکتے ہیں کہ اس کو کل ڈیسائیڈ کیا جا سکتا ہے، بٹ آپ بھی جانتے ہیں، میں بھی جانتا ہوں، نہیں ہو سکتا۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر ہے، آپ کے لیے امپورٹنٹ ہے، میرے لیے امپورٹنٹ ہے، ہو سکتا ہے اس سے بہت زیادہ امپورٹنٹ کیسز لوگوں کے لیے اور ہوں۔ تو یہ ونس اگین چیف جسٹس بٹھانے کا وہاں پر مقصد یہ ہے عدالت کے اندر کہ ان کا اختیار وہ خود ایکسرسائز کریں۔ جیسے اب لیٹ سے ہماری اگر آپ کی ایڈیٹوریل پالیسی ہے وہ آپ کے جو ایڈیٹر ان چیف انہوں نے کرنی ہے، وہ کل کو چیف جسٹس صاحب کہیں کہ جی آپ یہ نہیں یہ چلائیں، تو دس از وائی یو ہیو ایڈیٹرز ان چیف۔ اسی طرح چیف جسٹس صاحب جو ہیں وہ موجود ہیں،
उनकी दानिश में वो समझते हैं कि इस केस को स्टे हुआ है। लेकिन सर एडिटर इन चीफ तो मशवरा भी करेगा ना, और फिर वो उस पर बोलेगा कि ये मेरी राय है, और फिर उस राय को हम मुकद्दम मान लें। लेकिन यही तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कह रहा है कि बाकी लोगों से मशवरा कर लें। जी, आपकी जो एडिटर इन चीफ मशवरा करेगा वो पेमरा लॉज में लिखा हुआ है कि उसने मशवरा करना है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर्स में ये नहीं लिखा हुआ कि मशवरा करना है। तो इसलिए सुप्रीम कोर्ट का चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट रूल्स एंड ऑर्डर से पाबंद है। वो ऑफ कोर्स जो लॉज को गवर्न करता है, वो तो मैंने आपको एक एग्जांपल दी है कि क्योंकि वो इंचार्ज है। और ये जो मशावरत है, ये मशावरत का अमल किसी जगह कानून में नहीं लिखा हुआ। ये चीफ जस्टिस साहब की अपनी मर्जी है कि वो सीनियर मोस्ट जज से मशवरा करें या ना करें। कानून उनको इजाजत देता है कि बेंच फॉर्मेशन बहरहाल ठीक है। खैर ये एक ओपन डिबेट है। वक्त की कमी है। पंसोदा साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस। आपका एक अपना पॉइंट ऑफ व्यू आपने उसे एक्सप्लेन किया। तो प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर बिल क्यों ज़रूरी नहीं है या क्यों ज़रूरी है, इस पर मुख्तलिफ राय। इसको समझाते समझाते हमारा वक्त खत्म हो जाएगा और आपसे इजाज़त लेना होगी। कल मिलेंगे इंशाल्लाह।